बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। मेरे रब की दी गई नेमतों का, रहमतों का, बरकतों का हर लम्हा हर घड़ी शुक्र अदा करके ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप, हमारी टीम, हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमानों, आपके और सुंदस जमील के साथ देख रहे हैं, इसी दुआ के साथ कि आप खैर खैरियत से होंगे और ये जो वक्त है इसको भरपूर तरीके से इंजॉय अपनों के साथ करते हुए, क्योंकि आप सबको मालूम है कि जो साल 2024 है बस वो अब अपने अख्ताम को पहुंचने वाला है और आप देखें कितनी तेज़ी से ये वक्त गुजरता है। मुझे आज भी याद है कि जब 2024 साल का आगाज़ हो रहा था तो तब हम ये कह रहे थे कि ये आने वाला साल ढेरों खुशियाँ लेके आए, अल्लाह ताला तमाम लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करे, आमीन सुम आमीन। ये तो दुआएं हमेशा चलती रहती हैं। ज़िंदगी जो है ख़वातीन व हज़रात एक ऐसा इम्तिहान, और इस इम्तिहान में हम पास होते हैं, फ़ेल होते हैं, ये तो बहुत बात की बात है, लेकिन ज़िंदगी में कुछ ऐसा ज़रूर कर जाइए कि आपके जाने के बाद लोग आपको अच्छे अल्फाज में याद रखें, तो आपकी ज़िंदगी बामानी हो जाती है। हमसे जो साथी बिछड़े उनको याद करते हुए, उनको खराज तहसीन पेश करते हुए अपने अंदाज से उनकी कुछ यादें आपकी नज़र। ख़वातीन हज़रात, हम सब ने अपने रब के पास वापस लौट के जाना है और ये तमाम हमारे जो साथी और जो आपके अपने या प्यारे जो इस साल आपसे बिछड़े, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, आमीन सुम आमीन। ये ज़िंदगी है जी, ज़िंदगी का निज़ाम है, हम सब ने जाना है अपने रब के पास वापस लौट कर। लेकिन हमेशा ये बात मैंने अपने बड़े बुज़ुर्गों से सीखी है कि ज़िंदगी को भरपूर तरीके से ज़रूर गुजार लीजिए ताकि ज़िंदगी में कोई रिग्रेट्स ना हो कि आपने अपना वक्त अपनों के साथ नहीं गुजारा। फिर हम ये भी देखते हैं कि ज़िंदगी में जहाँ पे बहुत सारे लोग जो हैं बहुत सारी परेशानियों से भी गुज़रते हैं, वहाँ पे बहुत अच्छी चीज़ें भी ज़िंदगी में होती हैं। हर चीज़ का, हर सिनेरियो या सिचुएशन का मुख्तलिफ अंदाज़ होता है हर किसी को देखने का। आप देखिए साल 2024 में पाकिस्तान की अगर हम इनफरादी सतह पे बात करें, एज अ कंट्री बात करें, तो बड़ी बड़ी अचीवमेंट्स भी हमारे इस मुल्क ने, और हमेशा हमने ये बात कही है कि पाकिस्तान इज़ ब्लेस्ड अल्हम्दुलिल्लाह। ये जो धरती माँ है, इस धरती माँ में ऐसी कशिश है कि जितने भी पाकिस्तानी चाहे पाकिस्तान से बाहर रोज़गार के हसूल के लिए क्यों ना मुकीम हो, लेकिन उनकी जो रूट्स हैं वो पाकिस्तान के साथ, उनकी रूह पाकिस्तान आने के लिए तड़पती है। तो पाकिस्तान ने जो इस साल अचीवमेंट्स भी की, हम उस पे भी पाकिस्तानियों को, हम सब को फ़ख्र महसूस होता है। हम खेल के मैदान में बात करते हैं, आप देखें अरशद नदीम ने, और सिर्फ अरशद ही नहीं और कितने ऐसे स्पोर्ट्स हैं, कितनी ऐसी ऐसी फील्ड्स हैं, IT की फील्ड की बात करें, हमारे यंगस्टर्स की बात करें, इतना इतना कुछ अचीव किया है कि इंसान दंग रह जाता है कि हमारे पाकिस्तानियों में जितना पोटेंशल है अल्हम्दुलिल्लाह, और वक्त के साथ साथ जो अपॉर्चुनिटीज़ और जो मौक़े और वसाइल और इनकरेजमेंट मिल रही है, मैं समझती हूँ ये बड़ी खुशाइन बात है। और जो सबसे अच्छी बात मुझे लग रही है, ये मेरा ज़ाती ख्याल है और अल्लाह करे मैं ठीक हूँ। जब कोई ऐसी बात होती है तो मैं अक्सर कहती हूँ कि अल्लाह करे मैं गलत हूँ, लेकिन मैं इस बार इस बात के लिए दुआ करती हूँ कि अल्लाह करे मैं ठीक हूँ कि वक्त के साथ साथ हमारी सोसाइटी और माशरे में जो शऊर बेदार हो रहा है कि बच्चे और बच्चियों दोनों को शाना बशाना मिल के इस मुल्क की भाग दौड़ संभालनी है और हर मैदान में बच्चियों को भी मौक़े फराहम किए जा रहे हैं। हम खराज तहसीन पेश करते हैं सोसाइटी के तमाम स्टेक होल्डर्स को जो इनफरादी सतह पे एक अपना अहम किरदार अदा करें। अब जहाँ पे मैंने स्पोर्ट्स की अचीवमेंट्स की बात की है, तो फिर जो पाकिस्तान ने साल 2024 में जो कुछ अचीव किया है, तो आइए बड़े फ़ख्र और मान के साथ कुछ झलकियाँ आपकी नज़र। Jepun berdepan Pakistan. Ada kekurangan
di mana Rahman semula mencari sesuatu di sini. Jaringan penyambaan Azaz Ahmad yang dapat melakukan tindakan susulan. Ianya bermula daripada Rahman Abdul. अल्हम्दुलिल्लाह वी आर प्राउड टू बी पाकिस्तानी और पाकिस्तानी होने की हैसियत से इनफरादी सतह पे हम सबको अपना अपना अहम किरदार अदा करना चाहिए और कर रहे। अल्लाह ताला हमारे नेक काविशों में हमारी मदद अता फरमाए, आमीन सुम आमीन। ख़वातीन हज़रात, चूँकि ये साल 2024 का वीकेंड एट होम का और तमाम जितने भी शोज़ हैं, ये लास्ट शो है। अब आपसे इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में अल्लाह के हुक्म से और मेरे रब की रज़ा हुई तो साल 2024 के प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। हमारे जो मुअज़्ज़ज़ मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं 2025 में, सॉरी मुझे पैनल से मेरी इस्लाह की जा रही, भाई हो जाता है आपके सामने जब मेहमान शख्सियात ऐसी हो तो 24, 23, 25 का पता नहीं चलता, फिर इस्लाह करने वाले मौजूद है तो कुछ इस्लाह करने का भी तो मौका मुझे मिलना चाहिए। मेरी पहली मेहमान शख्सियत जो मौजूद है ख़वातीन हज़रात मेंटोर्स में से हैं। नाउ पाकिस्तान क्रिकेट टीम में बहुत से ऐसे जो हमारे सितारे हैं, हमारे हीरोज़ हैं, नेशनल हीरोज़ नहीं इंटरनेशनल हीरोज़ बन के उभर के पाकिस्तान का नाम क्रिकेट की फील्ड में रोशन करने वालों में से उनको निखारने वाले, उनको बनाने वाले, उन हीरों को तराशने वाले इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जो ख़ुद भी एक हीरा हैं और उतनी ही आज़ी और इंकसारी जो है अज़हर ज़ैदी साहब की शख्सियत में मौजूद है। आई मीन ही इज़ मल्टी डायमेंशनल। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साथ बतौर मैनेजर कितना अरसा वाबस्ता रहे हैं, क्या क्या कुछ नहीं इन्होंने देखा, विटनेस की है पाकिस्तान का वो ग्लोरी टाइम क्रिकेट टीम का। सो वी हैव एंड वी आर वेरी ऑनर्ड, वी हैव विद अस नन अदर देन अज़हर ज़ैदी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्र। मैंने जान के ना मैथ्स की गलती की था कि आप घूरी कराएं तो मैं ठीक करूं। आप खुद कर लेते हैं, ठीक है। सर बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो, ऑनर जी, ऑनर। सामने मौजूद है, मैंने आपको ओपनिंग में जो बात की कि हमारी जो बच्चियां, बेटियां, बहनें हैं स्पोर्ट्स की भी हर फील्ड में, लेकिन अब हम देखते हैं एक दौर ऐसा था कि स्पोर्ट्स प्रेजेंटर्स की फीमेल्स कहते थे कि फीमेल्स का क्या काम है ग्राउंड में जाके स्पोर्ट्स कमेंट्री करना, लेकिन अब आप देखें वक्त के साथ साथ इतनी अवेयरनेस आई है। वी हैव गॉट सच यंग टैलेंटेड ब्राइट गर्ल्स और नौजवान नस्ल की नुमाइंदगी करती हुई कितनी ऐसी बच्ची है उम्दगी के साथ, एंड वी आर सो प्राउड ऑफ देम। उनमें से एक शाइनिंग स्टार हमारे साथ मौजूद हैं और मैं हमेशा इनके लिए इतनी खुश होती हूँ। शी इज़ सो कॉन्फिडेंट, स्पोर्ट्स प्रेजेंटर भी हैं, एक्ट्रेस भी हैं, होस्टिंग भी करती हैं प्राइवेट चैनल के साथ मुंसलिक हैं। वी हैव विद अस इस्मा असलम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू सो मच फॉर द लवली इंट्रोडक्शन। यू डिजर्व इट। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मौसम की वजह से थोड़ा गला खराब है, सुनने वालों को पता चल रहा होगा, बट वैसे मैं ठीक हूँ। आपसे गाना नहीं आज सुनेंगे, चलो ठीक है ठीक है। अच्छा जी, सामने मौजूद है मेरे करियर में जब साल, ये नहीं इतना भी पुरानी बात नहीं है, साल 2006 में जब मैंने अपने टीवी के करियर का आगाज़ किया था तो मुझे आज भी याद है सन 2008 में मेरी इनसे मुलाकात हुई थी और इनका नाम ऐसा, इनका डेकोरम, इनका ग्रेस, ताहिर सरवर मीर साहब जर्नलिज्म की फील्ड का एक ऐसा जाना माना हुआ नाम कि मुझे आज भी याद है कि जब ताहिर सरवर मीर साहब से मेरी पहली मुलाकात होनी थी तो मेरे वालिद साहब ने, मुझे आज भी याद है, कहा था कि अगर ताहिर साहब ने तुम्हें पास कर दिया तो बेटे तुम पास हो, वरना तुम पास नहीं और तुम कुछ नहीं इस फील्ड में कर सकोगी। और इनकी मेरे करियर में बहुत कंट्रीब्यूशन है, इनकी रहनुमाई एंड गाइडेंस हैज़ हेल्प्ड मी अ लॉट। लेकिन ताहिर सरवर मीर साहब की बात करें तो जर्नलिज्म की फील्ड का एक ऐसा जाना माना हुआ नाम और बड़े बड़े चैनल्स के साथ मुंसलिक रहे। अल्लाह ताला ने इनको बहुत इज्जत से नवाजा है, विच ही डिजर्व्स, अल्हम्दुलिल्लाह। वी हैव विद अस ताहिर सरवर मीर साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी साहब, कैसे हैं आप? ठीक। थैंक यू सो मच। अच्छा जी, सामने मौजूद है, इनको हमने क्या देखना है? इनको जब हम देखते हैं तो लोग ये कहते हैं कि ये हाजी अलबेला साहब की परछाई हैं। हनी अलबेला, अल्लाह ताला इनको लंबी उम्र अच्छी सेहत अता फरमाए, आमीन सुम आमीन, हमारे दिल के बड़े करीब हैं। इतनी प्यारी शख्सियत है और कॉमेडी ऐसी कि ऐसे अंदाज से करना कि किसी शख्स की दिल आज़ारी ना हो, ये हुनर और आर्ट हनी अलबेला को अपने वालिद साहब से मिला है। पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क, प्राइवेट चैनल्स, पूरी दुनिया में कॉमेडी की फील्ड में, कॉमेडी की दुनिया में अपना नाम मनवाते हुए इनफरादी सतह पे ये आसान काम ना रहा, क्योंकि जब आपके वालिद का इतना बड़ा नाम हो, बड़ी जिम्मेदारी और प्रेशर आप पे होता है। लेकिन हनी अलबेला ने बड़ी उम्दगी के साथ उस डेकोरम को मेंटेन करके रखा है। तो ये हो नहीं सकता था कि आज के स्पेशल प्रोग्रामिंग में
हनी हमारे साथ ना मौजूद हों। हमारे साथ मौजूद हैं हनी अलबेला। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप कैसे हैं? अल्लाह का करम अल्हम्दुलिल्लाह, और बहुत शुक्रगुजार हूँ कि पाकिस्तान टेलीविज़न हर हवाले से हमें याद रखता है और हमारे लिए बड़ी इज़्ज़त अफजाई होती है कि जब भी हमारी ज़रूरत पड़ती है हम हाज़िर हो जाते हैं। आपका प्यार, आपकी दुआएं, आप सब बिजी होते हैं लेकिन पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क के लिए हर किसी के दिल के दरवाजे खुले। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। अच्छा जी, किचन सेगमेंट में मेहमान बाई से रहमत हैं और बेशक तो लेकिन खातिर क्या करनी है ये अब हम जानेंगे शेफ नाजिश से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र। अच्छा जी, क्या होने वाला है बताएं। चूँकि नया साल भी शुरू होने वाला है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग हम बनाएंगे चाउमीन्स, ओके, वेजिटेबल्स चाउमीन्स बनाएंगे चिकन के साथ। इसके अलावा ना एक सैंडविच होता है जिसे जैफल सैंडविच भी बोलते हैं और पॉकेट सैंडविच भी बोलते हैं, वो हम बनाएंगे, साथ में एक अच्छी सी ड्रिंक बनाएंगे। हनी है, हनी ज़्यादा खुश नहीं हो रहे हैं पॉकेट सैंडविच का नाम सुन के, अब आप ये देख लें क्योंकि हमारी पॉकेट फिल वक्त तो खाली सर सैंडविच खा के टम्मी भर जाएगा, पॉकेट की बाद में बस सोचेंगे। बनाना शुरू करें, थोड़ी देर में आपसे मुलाकात होती है। अज़र इस साहब वक्त तो ये लग रहे हैं वेस्ट के पिक पॉकेट। गुड वन, ऐसा ही है, वो जासूसी फिल्मों में नहीं होते हैं, बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा गेटअप आपका लग रहा है। अज़र साहब, सर अज़र ज़ैदी साहब, आपसे स्टार्ट करते हुए साल 2024 देखें, मुझे याद है साल के आगाज़ में आपसे मुलाकात हुई और अब इस अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के हुक्म से इस प्रोग्राम में भी आपसे मुलाकात हो रही है। सर स्पोर्ट्स की फील्ड में तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने बड़ा कुछ अचीव किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जो आपने पिक्चर दिखाई है अरशद नदीम की, इत्तेफाक है कि मेरा पोता भी मॉडलिंग करता है और उसको दिखाया गया पहला विनर के तौर पे कि ये छोटे में ऐसे थे, काफ़ी एड्स में। अच्छा, जैन जैदी उसका नाम है। ओके ओके। तो मुझे ज़्यादा देख के खुशी हुई कि वो स्टेडियम गए थे उसको थ्रो कराने के लिए। बाकी जो अरशद नदीम ने मेरा ख्याल है क्रिकेट को सहारा दिया, समझें, जीत के, तो उस वक्त हम काफ़ी हार रहे थे, ठीक है, तो उसने एक ऐसा मतलब प्लेटफार्म दिया जीत का कि वो हम क्रिकेट को भूल गए और अरशद नदीम ही, और उस वजह से उनको शोहरत भी, क्योंकि वो हर आदमी इसी तरफ लग गया और कोई हमारे पास जीतने वाली चीज़ नहीं थी। बिल्कुल सही। पिछले साल में जब आपको पता है बांग्लादेश यहाँ आई थी, तो उसके बाद तो फिर उसके बाद हम बहुत सारी चीज़ों में नाम भी बना और स्पोर्ट्स से पहचान थी। और मुझे अच्छी तरह याद है कि बहुत पहले की बात है, एक जगह हम सिंगापुर में थे तो उन्होंने कहा कि विच कंट्री यू आर, आई एम फ्रॉम पाकिस्तान, तो उनकी समझ नहीं आई उनको। अच्छा, तो उन्होंने कहा फ्लाइंग हॉर्स कंट्री। ओके, इस तरह ये मतलब स्पोर्ट्स का पहचान थी, बिल्कुल ठीक, कि पहचाने जाते थे कि इस कंट्री से लोगों को ज़्यादातर ये था कि शायद ये इंडिया के ही प्लेयर हैं, लेकिन ये हॉकी के प्लेयरों ने, क्रिकेट के प्लेयरों ने इतने नाम पैदा किए कि खुशी होती थी कि यार पाकिस्तान का नाम है। उसके बाद आपने देखा कि क्रिकेट को कितनी चीज़, ये अब हम ऑस्ट्रेलिया के कोच भी मिलाते हैं, हम बहुत सारे मुल्कों बाहर से मंगाते हैं, लेकिन आप ये देखें इन ऑस्ट्रेलिया जितने मैंने बड़े बड़े बोलने वाले और एक्सपर्ट्स को सुना, वो कहते हैं जी ऑस्ट्रेलिया जाके हम क्या करें, बिल्कुल ठीक, ऑस्ट्रेलिया में तो हम कुछ कर नहीं सकते। तो आपने वहाँ के कोचेज़, वहाँ के बैट्समैन, वहाँ के जो उन्होंने क्रिकेट खेली है, हमारे मुल्क ने बहुत अच्छी उससे क्रिकेट, बिल्कुल ठीक, इतना हमारा नाम बना। अब आपने साउथ अफ्रीका का आप देख लें, बिल्कुल ऐसा ही, माशाल्लाह साउथ अफ्रीका, इन साउथ अफ्रीका होम ग्राउंड में। इत्तेफाक ऐसा है कि मैं बहुत सारी टीमों में, मैं साउथ अफ्रीका भी गया हूँ और बरसा स्टेडियम में, ये जोहान्सबर्ग, ये वो सब में एज ए मैनेजर था मैं। तो वापस क्रिकेट की तरफ हम आए और हमारा नाम बनाया। ऑस्ट्रेलिया, इन ऑस्ट्रेलिया हराना बहुत मुश्किल है, साउथ अफ्रीका, इन साउथ अफ्रीका हराना बहुत मुश्किल है, ठीक है जी। इंग्लैंड, इन इंग्लैंड, तो ये वहाँ जाके हमने, पहले नहीं होता था, पहले ऑस्ट्रेलिया का नाम लेते थे, वो कहता यार वहाँ से क्या। हर एक्सपर्ट को मैंने सुना ये कहते हुए कि बस दुआ करो जी, बिल्कुल से। और ऑस्ट्रेलिया का तो गरूर भी तो एकदम से खत्म किया आपने देखा, लेकिन इन्होंने इतनी कैजुअल क्रिकेट खेली ना। हाँ। जब हम क्रिकेट को देखते हैं ना, हम और तरीके से देखते हैं कि यार हम कोचेज सब ऑस्ट्रेलिया के बड़े बड़े हैवी अमाउंट पे हम बुलाते हैं और रखते हैं, लेकिन बड़ा अच्छा ये मोहसिन नकवी साहब ने शायद फैसला किया है कि अपने ही आक़िब जवेद को दिया है, तो खुदा करे कि बाकी भी जगह जो वर्ल्ड कप आ रहा है समझ लें, उसके लिए हमारी तैयारी हो
اور ہم پاکستان ٹیم کے لیے کوئی لارل دیتے انشاءاللہ. اسما نا یو بینگ اے فیمیل پریزنٹر اسپورٹس پریزنٹر اور آپ نے اس سال 2024 میں جتنے بڑے بڑے ایونٹس اسپورٹس کے جو ہیں کور کیے, جس طریقے سے جو خوشی ملی آپ کو, پھر ارشد ندیم کا ذکر کیے بغیر یہ نشست بڑی نامکمل سی رہے گی. حیدر علی کا میں یہاں پر ذکر کرنا چاہوں گی. پیرا اولمپکس میں انہوں نے برونز میڈل جیتا, تو ان کا ذکر کم ہوا ہے, بلکہ انہوں نے ایک اپنی شکایت بھی جو ہے نا وہ میڈیا میں درج کرائی کہ میرا ذکر نہیں ہوا, بلکہ ارشد کی جو کامیابی ہے ان کا بالکل کریڈٹ بنتا ہے, بیکاز ہمارے جیسے ملک میں جہاں پہ ریسورسز نہیں ہیں, ایک گاؤں سے بندہ اٹھ کے ساری زندگی محنت کر کے اور اتنا بڑا آپ کے ملک کا نام کر دے, تو ظاہر ہے ان کا کریڈٹ ہے, وہ ڈیزرو کرتے ہیں. اور جس طرح لوگوں نے ان کو اپریشیٹ کیا, ہم نے دیکھا پورا دن اگلے دن ٹی وی چینلز پہ ان کی فیملی کو کیسے وہ ایئرپورٹ سے گھر جا رہے ہیں وہ دکھایا جا رہا تھا, تو وہ ایک فیسٹیوٹی تھی. اور جیسے آپ نے بالکل صحیح بات کی ہے کہ اس وقت کرکٹ بہت بری چل رہی تھی. ہمارا جو شروعات ہوئی اس سال کی وہ اچھی نہیں تھی, اس کے بعد ہماری ٹیم کی جیسی ورلڈ کپ میں پرفارمنس رہی, آپ جب یو ایس اے کی ٹیم سے ہار جائیں, پھر انڈیا جیسی ٹیم سے آپ اتنا کلوز جا کے میچ ہار جائیں, پھر آپ کوالیفائی نہیں کر پائیں اگلے راؤنڈس کے لیے, تو ظاہر ہے فینس کیونکہ کرکٹ کو بہت پیار کرتے ہیں پاکستان میں. بالکل ایسا ہی ہے, ٹرو. جب اتنا پیار کرتے ہیں تو پھر وہ برا بھلا بھی کہتے ہیں پلیئرز کو, کیونکہ وہ دل کے قریب ہے. ایسا ہی ہے, تو جب ہاریں گے تو ان کو برا بھی کہیں گے پھر. اور ابھی میں دیکھ رہی تھی کہ آپ انگلینڈ کو ہم نے سیریز ہرائی اپنے ملک میں, اس کے بعد ابھی ساؤتھ افریقہ میں ہم T20 سیریز تو ہار گئے, لیکن جب آپ 2 اپنے ODI سیریز جو ہے وہ جیت لیا. لیکن اس میں دیکھیں کہ آپ سوشل میڈیا پہ جس طرح لوگوں نے آپ کی ٹیم کو پیار دیا ہے, ایسا ہی ہے, تو وہ چیز دیکھ کے لگتا ہے کہ ہم جڑے ہوئے ہیں. اور کھیل جو ہے وہ ہمارے لیے خوشی کا باعث ہے, اور انٹرٹینمنٹ کیا ہے ہمارے پاس, ایسا ہی ہے, کھیل ہے. اگر جیتیں گے پلیئرز تو ان کو جتنا پیار ملتا ہے, پھر ابھی جیسے وہ نسیم کی اور سلمان علی آغا کی کنورسیشن, اس کے اتنے ایڈٹس بن رہے ہیں سوشل میڈیا پہ, وہی چل رہا ہے. اونرشپ ہے نا. آپ دیکھیں غصے یا ناراض بھی, غصہ یا ناراض بھی اس سے ہوتے ہیں جس کو آپ اپنا سمجھتے ہیں. بالکل, جس کو آپ اپنا نہیں سمجھتے ہیں تو اس سے لا تعلقی کا اظہار کرتے ہوئے پھر غصہ بھی نہیں آتا اور اپنائیت بھی نہیں محسوس ہوتی. تو کرکٹ کی بات کریں یا اسپورٹس کی, لیکن یہ بڑی خوش آئند بات ہے کہ مختلف مقامات پہ یہ تمام پلیئرز نے, حیدر علی کی بھی بات, اور پھر نیرج چوپڑا کو جو ہرایا نا, ورنہ ادروائز تو وہ ہو چکا ہوا تھا کہ ارشد تو نہیں جیت سکے گا. اور ارشد صرف جیتا نہیں ہے, انہوں نے 100 سال سے زائد عرصے کا جو ہے ریکارڈ توڑا. تو یہ دو چیزیں جو ہیں سائڈ بائی سائڈ ہیں, that's amazing. طاہر صاحب, میں آپ سے ضرور سر بات کرتے ہوئے ابھی پروگرام کیا, اور آپ بہتر طریقے سے, جو ساتھی ہم سے بچھڑے اس سال, بہت ایسے بڑے سینئرز, سر ان کا ذکر کرتے ہوئے آپ تو بہتر طریقے سے. دیکھیے سندس, 2024 میں زمین پہ بھی قبریں بنی ہیں اور یہ قبریں دل میں بھی بنی ہیں. عابد کشمیری صاحب چلے گئے, الطاف حسین فلم ڈائریکٹر ہمارے چلے گئے, استاد تافو گئے, یہ ابھی کچھ استاد ذاکر حسین گئے, اور اس سے پہلے طلت حسین صاحب, بالکل صحیح, مظہر علی صاحب, تو سردار کمال صاحب ان کے ساتھ بیٹھ کے ہنسارے تھے, اور بہت اچھی سپیل انہوں نے کھیلا ہے, جو زندگی میں آخری جو اننگز انہوں نے کھیلی ہے, اتنا اچھا کام کیا انہوں نے. اور بس جانا تو سبھی نے ہے, لیکن اس سال کچھ زیادہ لوگ گئے ہیں, اور لیکن یہ ہے کہ کام بہت کر کے گئے ہیں, چاہے وہ عابد کشمیری ہوں, چاہے وہ الطاف صاحب تو فلم بھی ڈائریکٹ کر رہے تھے. بالکل ٹھیک. اور عابد کشمیری صاحب امریکہ چلے گئے ہوئے تھے. جی, جب وہ یہاں آتے تھے لاہور میں, پاکستان میں, تو میں ان کا کوآرڈینیٹر ہوتا تھا. اچھا. کہ میں جو مختلف ٹیلی ویژن میں پروگرام ہو رہے ہوتے تھے, تو ان کا میں رضا کرانا طور پہ ان سے اپوائنٹمنٹ کروانی ہوتی تھی کہ آپ ادھر جانا ہے, اتھے جانا ہے. تو بڑے پیار سے کہتے تھے کہ لو وہ کیڑا پروگرام ہے جتے گلو بادشاہ نہیں گیا. بالکل, وہ ان کا انداز, واہ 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 واہ. اور خالد بٹ صاحب بھی, خالد بٹ صاحب نے تو زندگی کا ساری زندگی اچھا کام کیا, لیکن جو آخری اپنا وہ سپیل اور وہ کھیل کے گئے ہیں خیمے میں اسپیشلی جو ان کا کردار تھا, اور وہ یقین کیجئے کہ وہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی پرفارمنس ہے. بالکل ایسا ہی ہے. ہنی, آپ سے بھی میں بات کرتے ہوئے, اور ابھی پھر ہم بریک پہ جائیں گے, بریک کے بعد تو بھی یہ ہم نے اس نشریات میں کرنی ہی گفتگو اپنے تمام مینٹورز کے حوالے سے, ساتھیوں کے حوالے سے. سردار کمال صاحب کے ساتھ بھی جو ایک تعلق آپ کا رہا, اس کے بارے میں بھی بات کرتے ہوئے. جی, سردار کمال صاحب اور عابد کشمیری صاحب, بالکل, اور خالد بٹ صاحب, بالکل اسپیشلی میں جتنے بھی میرے تو کیونکہ یہ سارے ہی سینئر لوگ تھے, لیکن یہ سینئر دوست لوگ تھے کہ جن کی شفقت محبت کے ساتھ ساتھ اور سرپرستی کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ ایک فرینڈلی تعلق بھی تھا بہت زیادہ. وہ جس طرح طاہر بھائی نے بتایا کہ عابد کشمیری صاحب USA سے جیسے پاکستان پہنچتے تھے یا آنے لگتے تھے,
तो फौरन राब्ते में होते थे कि मैं आ रहे हैं, तो ये तो पूरा। तो लास्ट शो भी उन्होंने हमारा ही किया। ओके। हाँ जी, मुज़ाकरात उस वक्त उनकी रिकॉर्डिंग चल रही थी, तो बड़े हशाश बशाश और जो उनका एक मूड होता था कि मैं निबड़ लांगा तो तुसी बड़े बने हो अपने लोग, वो एक स्टाइल उनका हमेशा होता था। और उसी तरह ही सरदार कमाल साहब भी ये मैं अक्सर उनको ये कहता होता था सरदार भाई को कि सरदार भाई आप अपना कैटेगरी के लास्ट आदमी हैं, ए कैटेगरी। ठीक ठीक। क्योंकि बाकी हम जितने भी लोग हैं इस वक्त जो काम कर रहे हैं मुख्तलिफ जगहों के ऊपर, हम लोग सब बी सी यानी कि कैटेगरी जो है ना उसमें है, ए में आप लोग थे। सही। ये आजिज़ी है, ये कॉमेडी के इस वक्त मेसी भी हैं और रोनाल्डो भी। मैं यही कहने लगी थी, ऐसा ही है। मैं ख़वातीन हज़रात बातचीत में सॉरी तसलसल को, क्योंकि वक्फे का मुझे कहा जा रहा है, वक्फे के बाद आएंगे तो फिर हम बहुत सारी ऐसी बातें उनके बारे में भी बात करेंगे, वो तमाम साथी, और आपका साथ कमेंट्स के जरिए रहेगा। इंशाल्लाह कुछ ही देर में मुलाकात थी, ब्रेक की तरफ बढ़ते। ख़वातीन और हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की बहुत ही खास प्रोग्रामिंग पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप देख रहे हैं। प्रोग्राम के आगाज़ में जैसे मैंने जिक्र किया, आप सब जानते हैं कि साल 2024 बस अब अपने अख्ताम को पहुंच रहा है और इंशाल्लाह मेरे रब के हुक्म से हम साल 2025 में कुछ ही दिन बाद कदम रखेंगे। ये साल कैसा गुजरा, बहुत कुछ पाकिस्तान ने अचीव किया, बहुत सारे ऐसे साथी हमसे बिछड़ गए, बहुत सारी ऐसी सुनहरी यादें हैं जिनको तरोताज़ा करने के लिए वो तमाम हमारे मेहमान अफराद जो मेहमान कम आपके अपने, चूँकि अपने काम, फ़न, हुनर की वजह से और जिस ग्रेस और डेकोरम के साथ हर एक मेहमान ने, हर एक आपके अपने ने इनफरादी सतह पे एक मकाम बनाया है, इसलिए हमने सोचा कि आज की इस खास नशिस्त में तमाम अफराद को दावत दी जाए। अजहर जैदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इस्मा असलम मौजूद है, ताहिर सरवर मीर साहब मौजूद हैं, हनील बेला मौजूद है और ब्रेक के बाद एक ऐसी आई हैव ऑलवेज बिन हर फैन, और ये जो फ़ैन होने का जो क्रेडिट है वो सिर्फ मैं अपने हद तक नहीं रख सकती महदूद, क्योंकि जब शायदा मिनी जी की बात करते हैं तो एक एकेडमी का दर्जा रखते हुए शी इज़ अ मेंटोर, मेलोडी क्वीन का टाइटल, और ये टाइटल नहीं, इससे बढ़कर जो आपके दिलों में राज करती हैं और एक ख़ास नाम और मकाम बनाया है जिसकी वजह से, और मैं हमेशा शाहिदा जी के बारे में ये कहती हूँ, जो काम किया है बहुत ग्रेस और डेकोरम के साथ किया है। स्टेज को सजाने का हुनर इनको आता है, ना सिर्फ गाने की सूरत में, परफॉर्म करने की सूरत में, और जो एनर्जी ये ऑडियंस को ट्रांसफ़र करती हैं। पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क की अपनी है, बेशुमार काम किया, फिल्म्स में एक्टिंग भी की है, पूरी दुनिया में मौसीकी की फिल्म में पाकिस्तान का नाम रोशन करते हुए नज़र आती हैं। तो आज की बहुत ही ख़ास नशिस्त में, एंड शी इज़ लुकिंग लवली, वी हैव विद अस नन अदर देन शाहिदा मिनी जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक, खैरियत से। आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र। बड़ी कूल बहुत प्यारी, बड़ी सॉफ्ट लग रही हैं आज मुझे, आपका हमेशा की तरह। आपका प्यार और आप हसीन। शाहिदा जी कैसी हैं आप? ये साल अल्हम्दुलिल्लाह साल 2024, और आपका तो हम जब जो ट्रैक सुनते हैं, देखते हैं, वो सुपर डुपर हिट होता है, लेकिन ये साल बजाते खुद इनफरादी सतह पे आपके लिए कैसा रहा? मेरे लिए हर पल हर घड़ी ही बहुत अच्छा रहा है, सिवाय मेरी माँ के। वो इस दुनिया से चली गई, तो बस फिर आप खुद सोच सकते हैं कि माँ के जाने के बाद आपको सब कुछ कैसा लगता होगा। और मेरे ख्याल में मैं उनके 3-4 महीने वो बीमार रहीं, फिर वो इस दुनिया से चली गई। लास्ट आप लोगों का वो जो मैं प्रोग्राम करके गई थी, ऐसा ही है। उसके बाद आज मैं आई हूँ, बिल्कुल दिल नहीं कर रहा था। और अगर शाहजी जब कह देते हैं इतनी मोहब्बत से फिर आप हों, तो बिल्कुल इनकार ही नहीं कर सकती मैं।
आपका प्यार और जितनी वाबस्तगी और जिस तरह से आप और आपकी ये पर्सनालिटी और शख्सियत का भी एक ऐसा ख़ास एंगल है कि फ़ैमिली को साथ लेकर चलने वालों में से बड़ा कम ऐसा होता है। आप इतना बिज़ी इंसान होता है लेकिन हर एक एक शोबे को उम्दगी के साथ देखना, ये भी क्रेडिट आपको माशाल्लाह जाता है। अल्लाह ताला आपको और सब्र अता फरमाए और तरक्की दे, आमीन सुम आमीन। ख़वातीन हज़रात, आपका साथ रहेगा कमेंट्स के ज़रिए। PTV होम के ऑफिशियल फेसबुक पेज पे वीकेंड एट होम का वीडियो टीज़र आप लोगों के साथ शेयर किया। यू आर मोर देन वेलकम टू कमेंट। अज़ीज़ साहब, अब चैम्पियंस ट्रॉफी भी इंशाल्लाह आने वाली है, उससे पहले हम जो क्रिकेट टीम की परफॉर्मेंस भी देख रहे हैं और अभी ब्रेक पर जाने से पहले हम डिस्कस कर रहे थे माशाल्लाह से जिस तरीके से टीम खेल रही है, परफॉर्म कर रही है। पहले तो बिल्कुल ही साल के शुरू में हम मायूस थे क्रिकेट टीम से, लेकिन करते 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 जो परफॉर्मेंस, योर टेक, यू बीइंग वन ऑफ द मेंटर्स क्रिकेट की फील्ड के जो हैं आप एक्सपर्ट्स, आप बेहतर तरीके से सब बता सकते हैं क्या प्रेडिक्शन हो सकती है चैम्पियंस ट्रॉफी के हवाले से? मेरा ख्याल है जितना क्रिकेट को मैं समझता हूँ कि आप उस दिन का रिज़ल्ट आज नहीं कुछ कह सकते, लेकिन होप फॉर द बेस्ट ऑलवेज कि टीम इस वक्त हमारी जो बन रही है और चैम्पियन ट्रॉफी तक खेलेगी, उसमें मुख्तलिफ ऑप्शन में वो लड़कों को खिला रहे हैं और परफॉर्म भी कर रहे हैं। इसी तरह और भी लड़के हैं, तैयब ताहिर है, अच्छा प्लेयर है। तो पहले एक होता था कि होम ग्राउंड, होम क्राउड, पाकिस्तान ने होम क्राउड, ऑस्ट्रेलिया का होम ग्राउंड, साउथ अफ्रीका का होम ग्राउंड, होम क्राउड, तो वो पिचेस भी उनकी सब कुछ ऐसा। तो आपने जीत के ये बताया है कि पाकिस्तान टीम में सलाहियत है, उसके अंदर पैशन है खेलने का और वो किसी वक्त भी नक्शा तब्दील कर देते हैं। तो ये अच्छी बात है क्रिकेट के लिए। दूसरी ये है कि जिसने भी चेयरमैन आए, मैं इसलिए मोहसिन नकवी साहब को खराज तहसीन पेश करूँगा कि उन्होंने दो टोक बात की है ICC भी कि यार हम नहीं खेलेंगे तो हम भी नहीं जाएंगे उधर। ये अच्छी बात है कि ये तो कोई तरीक़ाकार नहीं है। नो डाउट कि इंडिया बड़ा फ्रांसर है, बड़ा पैसा लगाते हैं, सब कुछ है, लेकिन वो यहाँ आके खेलना ही नहीं चाहते। हम फिर भी जाते थे, तो उन्होंने कहा जी अगर ये नहीं है तो फिर हम भी नहीं जाएंगे, चाहे वर्ल्ड कप है। तो ये अच्छी चीज़ है कि आपके में डिसीजन पावर होनी चाहिए कि आप कोई फैसला करें और उस पर अमल भी करवाएं। तो ये अच्छी चीज़ है, लेकिन फिर वही है कि इंडिया वैसे भी डरता है। अदरवाइज़ जितनी हम लोग इज्जत देते हैं यहाँ क्रिकेट बोर्ड, बिल्कुल आप ऑस्ट्रेलिया जाएं, बहुत सारे मुल्कों में, मुझे इंग्लैंड का सबका तकरीबन तजर्बा है, ये वाला प्रोटोकॉल, ये वाली इज्जत कहीं नहीं मिलती जो पाकिस्तान देता है। नो डाउट इंडिया में भी कुछ ऐसा है, लेकिन बाहर के मुल्कों में जो ख़ासतौर पे इंग्लिश कंट्रीज़ हैं वो ये वाला प्रोटोकॉल नहीं देते। बिल्कुल ठीक है, आई टोटली एग्री। तो ये इंशाल्लाह उम्मीद बड़ी है कि यंगस्टर जितना भी ये परफॉर्म कर रहे हैं, ये चैम्पियन ट्रॉफी में जो फाइनल शक्ल आएगी टीम की, वो फिर आप बता सकते हैं कि यार ये क्या गेम प्लान बना। इंशाल्लाह इसमें आई थिंक यू विल आल्सो एग्री विद मी कि जिस तरीके से स्टांस लिया गया, ज़ैदी साहब ने भी कहा कि इंडिया के सामने यानी हम झुके नहीं और ज़रूरत भी नहीं है, गैर ज़रूरी मुतालबात जो हैं उसके ऊपर तो बिल्कुल भी नहीं। मैं इसमें एक चीज़ ऐड करना चाहूँगी, क्योंकि हमारे यहाँ चेयरमैन बहुत ज़्यादा चेंज हुए हैं पिछले 2 साल में ना, अगर हम देखें तो जब आपकी हायरार्की में ऊपर के लोग बार बार चेंज हो रहे हैं ना, तो प्लेयर्स भी, उनमें भी एक तरह की इनसिक्योरिटी आ जाती है कि यार ऊपर इतनी चीज़ें चेंज हो रही हैं। फिर आपने देखा परफॉर्मेंस कितनी ख़राब रही हमारी टीम की। अब थोड़ी स्टेबिलिटी आई है। मोहसिन नकवी साहब जब आए हैं और जो उन्होंने फैंस से बात की, उन्होंने बारहा प्रेस कॉन्फ्रेंस में यही कहा कि हम इज्जत करा के निकलेंगे पाकिस्तान की। और भी बहुत सारे चेयरमैन ने ये कहा था कि अगर हम नहीं जा रहे, अगर वो लोग नहीं आ रहे तो हम भी नहीं जाएंगे। लेकिन हम देखा कि जब इंडिया में वर्ल्ड कप हुआ लास्ट ईयर तो हमारी टीम गई थी, वहाँ पे खेली थी अहमदाबाद में। आपने देखा होगा हमारे लड़कों को लग रहा था कि एक हॉस्टाइल कंडीशन में खेल रहे हैं। ऐसा ही है, मतलब सब जगह ऑरेंज कलर है और वो बेचारे 11 माह खेल रहे हैं। देख के खौफ आ रहा था दिल में कि ये क्या हो रहा है। आपने हमारे फैंस को वीजास नहीं दिए, आपने हमारे जर्नलिस्ट को वीजास नहीं दिए, यहाँ से कोई लोग गए ही नहीं थे वहाँ पे मैच देखने के लिए या कवर करने के लिए भी वर्ल्ड कप को। तो जब आप इस तरह की एक हॉस्टाइल कंडीशन बना देंगे एक 11 लड़कों के लिए जिन्होंने ग्राउंड में जाके खेला, तो वो क्या ही परफॉर्म कर पाएंगे। अब उसके बाद फिर मोहसिन नकवी साहब जब आए हैं, उन्होंने जो स्टैंड लिया, बहुत ही खुशी की बात है ये कि अगर आप लोग नहीं आ रहे तो हम भी नहीं जाएंगे। अब जो हमारा कॉन्ट्रैक्ट हुआ है ICC के साथ कि 2027 तक जितने भी पाकिस्तान होस्ट कर रहा है ICC टूर्नामेंट, हम हाइब्रिड मॉडल के अकॉर्डिंग खेलेंगे और जितने भी इंडिया कर रहे हैं हम नहीं आएंगे इंडिया। तो सही है ना, बहुत प्रेशर आया, ऐसी बात नहीं कि प्रेशर नहीं आया। ये बात इतनी लंबी हो गई, 2 महीने चलती रही है ये बात कि ICC हो भी, चैंपियंस ट्रॉफी हो भी रही है, नहीं हो रही। ICC अंडर प्रेशर था, बहुत सारे बोर्ड्स इन्वॉल्व हो गए थे इसमें, जितने भी बड़े बोर्ड्स हैं, तब जाके ये एक फैसला हो पाया है। और मुझे लगता है कि फैंस खुश हैं, मैं तो बहुत खुश हूँ। आपने खेलना है, आपकी वजह से भी तो आई बॉल्स मिल रही है ना। इंडिया अकेला क्यों नहीं खेल लेता फिर? बिल्कुल ऐसा ही है। पाकिस्तान के बगैर तो वो आई बॉल्स नहीं मिल रही।
پھر جو پروڈکشن کمپنیز ہیں ان کو پاکستان انڈیا کے ہر ٹورنامنٹ میں 2 میچز چاہیے، تو کیسے انڈیا اکیلا کھیل لے گا؟ کھیلو پھر آسٹریلیا سے، کھیلو انڈیا سے، کھیلو انگلینڈ سے، نہ کھیلو پاکستان سے. تو آپ کو اپنی امپورٹنس پتہ ہونی چاہیے، اور محسن نقوی صاحب نے میک شور کیا کہ ہم لوگ بھی امپورٹنٹ ہیں. بالکل ہماری پریزنس امپورٹنٹ ہے اور اس کا صلہ ہمیں ملا ہے. میں تو بہت خوش ہوں اس چیز سے. صحیح. اور خواتین حضرات دس از ویری امپورٹنٹ کہ ایک ڈیکورم اور گریس کے ساتھ جو بھی کام کریں، اور پھر یہ تو نیشنل لیول کی بات نہیں، انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان کا ایک پازیٹیو امیج اور سٹانس جانا چاہیے کہ ڈیسیجن میکنگ پاور والے ہائرارکی کی جو بڑی اس سطح پہ ایسے بیٹھے ہوئے لیڈرز جو پراپر طریقے سے سٹانس لے سکیں. طاہر سرور میر صاحب اور ہنی البیلا اور شاہدہ جی بھی موجود ہیں. کچھ ایسے ساتھی جن کو آپ مجھ سے بہتر طریقے سے جانتے ہیں، ان کی کچھ یادیں آپ سب کی نظر اور پھر آ کے ان کے اوپر گفتگو کریں گے. جی میں نہیں پیوں گا اسے. دیکھیے یہ آپ کی صحت کے لیے بہت ضروری ہے. چلیے جلدی کیجیے. دیکھو بات سنو گلو میری جان، جب آدمی بیمار ہوتا ہے نا تو بیماری میں صحت کا اور غذا کا بہت دھیان رکھنا پڑتا ہے. کس کو کہہ رہے ہیں آپ؟ چلو دیکھیں یاسر صاحب، یہ جو خوراک ہوتی ہے نا اس میں ذائقہ نہ ہونا تو تاثیر ہی نہیں رہتی اس میں. اچھا جناب. طاقت ہوتی ہے، پروٹینز ہوتی ہیں، وٹامنز ہوتی ہیں. ایک دفعہ نا ناصر بھائی جیسے پڑھے لکھے آدمی نے مجھے 3 دن اوپر تلے ساگ کھلا دیا. یعنی اوپر تلے ساگ کھلا دیا اور کہنے لگا اس میں وہ ہوتا ہے، وہ لوہا سٹین لیس اسٹیل نہیں، اسے آئرن کہتے ہیں. لیکن چوتھے روز میں نے اس کو کہہ ہی دیا. اچھا جو کچھ تم نے اس کو کہا تھا نا فوراً کہہ دو. ابھی میں نے اسے کہا کہ مجھے ایک ہی دفعہ آدھا سے سریا کھلا دو اور میری جان چھوڑو. خواتین آزاد عابد کشمیری صاحب کو یاد کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے. آمین ثم آمین. آج بھی مجھے وہ خیر ہو آپ کی اور یہ تمام جملے یاد آتے ہیں. یہ پاکستان کس کو کہہ رہے ہو، یہ تمام بڑے بڑے جملے ایسے. طاہر صاحب کیا کیا کچھ بات کریں کیا نہ بات کریں، کچھ سمجھ نہیں آتی جب عابد کشمیری صاحب کا ذکر آتا ہے. تو عابد کشمیری صاحب پہ بات کرنے سے پہلے نا میں بڑا چھوٹا مزیدار واقعہ ان کا سناتا ہوں، لیکن اس سے پہلے ہندوستان اور پاکستان کا جو میچ ہے کرکٹ ہے وہ ضرور ہونا چاہیے. اب میں کشمیری صاحب کا آپ کو بتاتا ہوں کہ خوراک کی بات کر رہے ہیں سین میں بھی، اور کیا پیارے لگ رہے ہیں آصف رضا میر اور وسیم عباس صاحب. اور خوراک کی بات ہو رہی ہے تو اس پروگرام کے جو پروڈیوسر ہیں سید محسن جعفر اور میں اکٹھے کام کرتے تھے ایک اخبار میں. تو ہم نے عابد کشمیری صاحب کو بلایا، 1 منٹ 1 سوال ٹیلی فون پہ کرتے تھے. ٹھیک. تو وہ گھر سے برین مسالہ پکا کے لائے شاید. اچھا ایسی ریسیپی ہم نے وہ کھایا. میں نے، سید محسن جعفر، عاشق چودھری صاحب، عارف نجمی. اچھا یقین کریں ہم دیواروں کے ساتھ بجے ہیں ایسی ریسیپی. اور پھر جو ہے اب جب وہ دنیا سے گئے ہیں مجھے کہہ رہے تھے کہ وہ اپنے چینل کے لیے یوٹیوب کے لیے وہ رکھو تو میں برین مسالہ جو ہے پکا کے لاؤں. اچھا وہی والا. اور میں وہ بد نصیب ہوں جو آخری دفعہ ان سے وہ برین مسالہ نہیں کھا سکے. ہنی آپ کا جو تعلق اور کتنے ایسے واقعات اور باتیں ہوں گی جو آج بھی یاد آتی ہیں. تو عابد کشمیری صاحب کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ وہ جس طرح ان کے ہم اثر لوگ ان کے ساتھ ان کا ایک بڑا گہرا تعلق رہا ہے. وہ اپنے جونیئرس کا ان کو بہت زیادہ خیال تھا، بہت زیادہ. اور وہ ڈھونڈتے تھے. اکثر ہم لوگ جب ڈرامے کی جب اصل تھیٹر ہوتا تھا تو اس وقت ہم ریہرسلز کرتے تھے. تو ریہرسل کے دوران وہ باقاعدگی سے پوچھتے تھے کہ کی کھا کے آیا کرو. میں کہا جی میں ناشتہ ہی کر کے آیا. بولتے تو قیمہ لے کے آئے. میں کہا جی میرے ذہن کہتے ہیں ہوئی شامہ تیرے ذہن چ نہیں رہتے. وہ پھر بازار سے باقاعدہ کبھی فش آ رہی ہے کبھی قیمہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے جی. اور پھر یہ وہ لوگ ہو گزرے ہیں کہ جو کھلانے والوں میں سے تھے. ان میں میرے والد محترم البیلا صاحب کہ جہاں پہ ہیں ریکارڈنگ پہ ہیں فلم کے شوٹ پہ ہیں یا تھیٹر پہ ہیں تو وہ ایک محفل لگی ہوئی ہے کھانوں کی اور ہر بندہ آ رہا ہے اور اپنا اپنا حصہ اور محبتیں وہ پیار وہ ایک ایک چیز. اس کو تو پتہ نہیں کتنے پروگرامز چاہیے ان کی باتیں بتانے. ایسا ہی. شاہدہ جی آپ کی ملاقات عابد کشمیری صاحب سے جب ہوئی ہو ان کے بارے میں بات کرتے ہوئے ان کی شخصیت کے بارے میں. میرے ساتھ کافی فلمیں کی انہوں نے. بہت اچھے تھے، خوش مزاج تھے، کھانے پینے کے بہت شوقین تھے. جیسا کہ طاہر میر صاحب نے بتایا، البیلا صاحب نے بتایا، بالکل صحیح بتا رہے ہیں. اس زمانے میں جب ہم لوگ فلمیں کر رہے تھے تو سب لوگ اپنے گھروں سے کھانا لے کر آتے تھے. سب لنچ باکس ہوتے تھے، اپنی اپنی مرضی کے کھانے، ناشتہ واشتہ
بھی کٹنے کا ٹائم کہاں ہوتا تھا ہم لوگوں کو, بس کھانا کھانے کا بھی ٹائم نہیں ہوتا تھا. بڑے کھانا سب لے کر آتے تھے, جب بیٹھ جاتے تھے اپنے اپنے کھانے, لنچ باکس جو کھل جاتے تھے تو سب مل کر کھانا کھاتے تھے. تو بہت شوقین تھے, بڑا بھرپور کھاتے تھے, بلکہ وہ ہمارا بھی کھا جاتے تھے. کوئی ایسا واقعہ یاد ہو شاہدہ جی, بتائیں نا پلیز. بہت سارے ان کے ساتھ ڈھیر سارے ہیں ایسے واقعے, لیکن اس میں یہ ہے کہ غصہ بھی چڑھتا تھا. اچھا, غصہ آتا تھا؟ آتا تھا, غصہ چڑھتا تھا, لیکن آرٹسٹ بہت لاجواب تھے. لیکن وہ جگہ نہیں تھی جیسے البیلا صاحب تھے, ٹھیک, ببو صاحب تھے, مستانہ صاحب تھے, یا باقی کے ہمارے تھے. آپ بھی میر صاحب آپ کو پتہ ہی ہوگا. غصہ تب کرتے تھے جب دیسی کی ہونی سنگ پر. اوہ یس, ہاں. اچھا, ایک واقعہ مجھے نا بڑا مجھے یاد آ گیا اچانک. ہم لوگ ڈرامہ ایک کر رہے تھے, تو میری عادت یہ تھی کہ شبیر صاحب کو نا میں جتنے بیٹھا نا تو میں نے کہا پاجی بہترین چامپاں تیار ہو رہی ہیں. اچھا ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی. اچھا, ایک تو کشمیری یار, کھانا پینا تو. اچھا, ان کی انٹری آ گئی تو وہ اندر چلے گئے, تو میں نے کہا سر کتنے نے, میں کہا جی میں فون کیتا ہے. اچھا ٹھیک ہے. اب اندر نا اپنا ایکٹ کر رہے ہیں, تو میں نے پیچھے آگے دروازے, میں کہا پاجی سامان آ گیا جی. وہ آدھی انٹری چھوڑ کے واپس سامان 100 برس کا, پل کی خبر نہیں. پل کی خبر. بھائی ہانڈیوں پہ, ان کی ریسیپیز پہ بات کر کے, گوشت پہ بات کر کے کہ بوٹی جیڑی ہے نا وہ نیلی ہونی چاہیے, گوشت گرین ہونا چاہیے, گھنٹوں باتیں کرتے تھے. گھنٹوں باتیں کرتے تھے, بالکل. اور امریکہ چلے جاتے تھے کیونکہ بیٹے ادھر تھے, لیکن 6 مہینے لاہور میں گزارا کرتے تھے سردیاں. مطلب ایک رابطہ رکھتے تھے. اور یہ تھے وہ لاہور میں رہنا زیادہ پسند کرتے. ایسا ہی. جیسے کہ ہمیں بہت دفعہ ایسی سچویشن بنی کہ چلیں باہر. جب میرا بیٹا ہونے والا تھا تو جاوید نے کہا کہ باہر کا کیوں نہ پروگرام بنا لیں وہیں پر. میں نے کہا نہیں سوری, میری ماں ادھر ہے, میری بیٹی ادھر ہے, میں اپنی فیملی کو چھوڑ کر صرف اس لیے کہ مجھے وہاں کی نیشنلٹی مل جائے. ایسا ہی ہے. ہاں ایسا ہی. میں پاکستان میں ہی رہنا پسند کرتی ہوں. اس ملک نے ہمیں کیا کچھ نہیں دیا. بالکل. ہاں جاتے ہیں شوز وغیرہ کر کے, پرفارم کر کے, گھوم پھر کر, شاپنگ کر کے آ جاتے ہیں. میں تو نہیں رہ سکتی. بالکل ایسا ہی ہے. اس دھرتی ماں کی مٹی میں کشش ایسی ہے کہ ہم جدا ہو ہی نہیں سکتے. خواتینوں سے پاکستان سے جب آپ باہر جاتے ہیں تو آپ کو آپ کے نام سے نہیں, آپ کو آپ کے ملک کی وجہ سے شناخت ملتی ہے. اینڈ وی آر آل پراؤڈ پاکستانی الحمدللہ. ایک اور ایسی شخصیت, ایک اور ایسے لیجنڈ دیکھیں خواتینوں ذات, یہ کیسا اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ان تمام افراد پہ کہ ان کے جانے کے بعد ان کا ذکر بھی ہو رہا ہے, تو کن خوبصورت الفاظ میں ان کو یاد کیا جا رہا ہے. خالد بٹ صاحب کی کچھ یادیں آپ سب کی نظر. ماسٹر صاحب آپ کی بات تو ٹھیک ہے, لیکن ایک بات ہے کہ شیخیوں کی چک چک سے محلے میں رونق لگی رہتی ہے. مگر اس طرح تو چیخو پکار تو نہیں نہ کرتا کہ پورا محلہ باتیں سن رہا. یہاں بھی کوئی چیز ہوتی ہے, حجاب کے بھی کچھ تقاضے ہوتے ہیں. سبحان اللہ ماسٹر صاحب, سبحان اللہ. بات تو آپ کی ٹھیک ہے. ارے ماسٹر کبھی پیار سے بھی بات کر لیا کرو, ہر وقت لاتے ہی مارتے رہتی ہو تم تو. عورت تو ویسے ہی پیار کی بھوکی ہوتی ہے. تو عورت ہوتی ہے نا, تو دفان ہو یار. کیا ہے مجھے دھکے کیوں دے رہی ہو تم؟ ہائے ہائے, مظلوم کی بات دعا نہیں لینی چاہیے, سمجھ آئیے. میں نے ایسا کیا کہہ دیا آپ لوگوں کو؟ کہہ دیا چھڑی کہاں ہے, مظلوم دیکھو. خواتینوں ذات خالد بٹ صاحب کو یاد کرتے ہوئے, یہ جنجال پورا پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر کا شاہکار, اور اس میں آپ کو محمود اسلم صاحب بھی نظر آئے, نسیم وکی نے بھی کیریکٹر. بھائی کیا کمال. اور یہ تو ایک اور پھر کہانی ہے کہ جس انداز سے اس کو پروڈیوس کیا گیا, دکھایا گیا. سر خالد بٹ صاحب کے بارے میں. بٹ صاحب جو ہے نا جی پنج پٹیا فنکار تھے. پنج پٹیا سے مراد ہے کہ ورسٹائل, انہوں نے تھیٹر بھی کیا, ریڈیو بھی کیا, فلم بھی بہت زیادہ کی, اسسٹ بھی کیا, پروڈکشن بھی کی. اور جب وہ فلم پروڈکشنز کرتے تھے تو وہ جو سیٹ پہ جو کچھ ہونا ہے وہ تو تھا کہ اس کا فوڈ کوالٹی جو ہے وہ کیا ہونی ہے. بٹ صاحب جو ہے, اور آخری جب خی کی بات کر رہے ہیں کہ وہ ان کی ایسی پرفارمنس تھی کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ ایسے کہہ سکتے ہیں کہ دلیپ کمار صاحب کے لیول کی. اور ایک میری زندگی میں ان کا واقعہ یہ ہے کہ 82 یا 81 کی بات ہوگی, منور ظریف شو ہو رہا تھا گجرانوالا. ٹھیک ہے. تو منور ظریف صاحب کے ہم عاشق تھے, تو میں ان دنوں ایکٹنگ بھی تھوڑی بہت کرتا تھا گجرانوالا میں, اور ون مین شو بھی. اوکے. تو اس میں خالد بٹ صاحب کمپیئر تھے, انہوں نے جب بلایا تو میں نے انگلش فلم کا ٹریلر پیش کیا. تو ایسی کچا سا تھا, وہ 16-17 سال کی عمر میں کر رہا تھا. تو جب میں واپس ایسے گیا ہوں تو تالی والی بج رہی ہے, تو بٹ صاحب نے آگے کہا
اس میں آخر میں تھا کہ وہ فائرنگ کر رہا ہوں میں اسٹین گن سے, کہہ رہے لو جی بچہ گیا ہوئے تو فائرنگ کٹ سی تے تھوکاں زیادہ. خواتین حضرت خالد بٹ صاحب کو, اس میں آپ نے بھی تو کام کیا, میں ضرور آپ ایز این ایکٹریس. خالد بٹ صاحب جتنے بھی میں نے ڈراماز کیے اس میں میرے فادر کوئی ہوتے ہی نہیں تھے. ٹھیک. تو ایک ہی ڈرامہ تھا جس میں میرے فادر کا کریکٹر پلے کیا تھا انہوں نے, اور بہت ہی خوبصورت یادیں. نارملی ہم دیکھتے ہیں کہ آج کل زندگی اتنی فاسٹ پیس ہو گئی ہے نا, کوئی کسی کے بارے میں نہیں سوچتا, سب کو اپنی لائنز کرنی ہے, اپنا تیار ہونا ہے, اپنی لائٹ دیکھنی ہے. بٹ خالد بٹ صاحب کے ساتھ جب میں نے کام کیا, اتنا سکھایا انہوں نے مجھے. کچھ 5-6 دن کا ہمارا اسپیل تھا جس میں ہمارے گھر کے سب سینز ہو رہے ہیں. تو میری ایک بہن تھی اور میں تھی, اور بس ہماری فیملی میں 3 لوگ تھے جو دکھائے گئے تھے. تو اتنا اچھا وہ سکھاتے تھے. ایسا ہی ہے. ہم جب لائنز کر رہے ہوتے تھے, ہم بہت بڑے ڈائریکٹر کے ساتھ کام کر رہے تھے, کاشف نثار صاحب کے ساتھ. تو جب ہم سیٹ پہ جاتے تھے تو جو ہم ان کو ریہرس کر کے دکھاتے تھے وہ اسی پہ لاک کر دیتے تھے کہ ہم بس ایسے ہی کریں گے. اوکے. نارملی ایسا ہوتا نہیں ہے, وہ بتائیں گے آپ کو کہ اچھا اس لائن کو اس طرح کر لو, بیکاز خالد بٹ صاحب نے پہلے ہی بتا دیا ہوتا تھا ہم دونوں کو کہ اچھا اس لفظ پہ اتنا زور ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے, اس کو اس طرح کر لو, اس کو اس طرح کر لو. تو ہم نے 2-3 دفعہ لائنس کی, وہ آپ نے یاد بھی کر لی, اور جب آپ سیٹ پہ گئے ہیں تو آپ لائک یو آر ڈن ان لائک ہاف این آور, آپ نے سین کر لیا فوراً سے. تو بہت اچھی یادیں ہیں میری ان کے ساتھ. اور 11 جنوری کو ان کی ڈیتھ ہوئی. ایسا ہی. اور پھر 13 جنوری کو میرے جو فادر ہیں ان کی ڈیتھ ہوئی. ان کی ڈیتھ تو مطلب میں ریلیٹ اس طرح سے کر پاتی ہوں کہ جب ان کی ڈیتھ ہوئی تو اس وقت میرے فادر ہاسپٹل میں تھے. تو ایسے دل میں کچھ ہوا کہ ایک ہی فادر پلے کیا ہے میں نے کسی بھی ڈرامے میں, جو ایک ہی مرد ہیں جنہوں نے میرا فادر پلے کیا, اینڈ دین مائی فادر از آلسو سک. تو وہ ایک کنیکشن مجھے لگتا ہے وہاں پہ ہے. ایسا ہی. اللہ تعالیٰ آپ کے والد صاحب کی بھی درجات بلند فرمائے. آمین ثم آمین. ہی مسٹ بی سو پراؤڈ آف یو. یو آر سچ اے ڈارلنگ ڈاٹر. آپ یو آر میکنگ ہم پراؤڈ. یقین جانیں, اور باپ کی بیٹی کے لیے جو دعا ہے نا, ماں کی تو دعائیں ہوتی ہی ہوتی ہیں, لیکن یہ میں نے جانا ہے, مانا ہے, میں نے خود گواہ ہوں, جتنا میرے والد صاحب کے ساتھ آپ تمام افراد جانتے ہیں, باپ کی جو دعا ہے نا وہ کچھ اور ہوتی ہے, بیٹی کے لیے بالخصوص. ہنی آپ کی بھی جو وابستگی خالد صاحب کے ساتھ, کیونکہ شاہدہ جی کی طرف بھی بڑھنا ہے. جی میں ایک سیریل کر رہا تھا, تو مجھے کیونکہ ویسے تو ان کے ساتھ بڑا ایک پیار اور بڑی محبت کا ایک تعلق تھا اور قائم رہا وہ. تو کیونکہ ان کے ساتھ میں نے کام نہیں کیا تھا. اچھا. تو میں نے جب ان کے ساتھ ایک ڈرامہ سیریل کیا تو شہزاد صاحب ان کے اپنے ڈائریکٹر تھے, ہمارے جو بڑے خوبصورت آرٹسٹ بھی ہیں. تو وہ اب میں ایک آرٹسٹ کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ ان کا سین چل رہا ہے بٹ صاحب کے ساتھ نا, تو وہ بیچارے دی ہری قسمت کہ انہوں ڈائلاگ یاد نہیں ہو رہا. تو وہ سین تو خالد بٹ صاحب اب مجھے دور سے آوازیں آ رہی ہیں, اور اس سین کے فوراً بعد میرا اور خالد بٹ صاحب کا سین ہے. تو میں دیکھ رہا ہوں اس کو, یار تو کی کرنا پہ ہیں, تانوں یہ کیوں نہیں یاد ہوندے, تانوں بڑا شوق ہے ایکٹنگ دا. آتی ہے تو وہ اے دیکھ ایتھے رہ پالیسی تے اگوں میرا سی. اب میں وہ سارا کچھ سن رہا ہوں, اس خوف کی وجہ سے مجھے میرا سارا سکرپٹ یاد ہو گیا. اچھا یاد ہو گیا. اچھا بھولنے کی بجائے یاد. میں بھی سمجھے بھول گیا. اچھا چڑھ جاتے تھے اگر آپ اپنی لائنز بھولنے اچھا نہیں کر رہے تو. جب وہ دا بیچارے دا مسا ہوتا سی کمپلیٹ ہوا, تو میں اب آیا تو میں ہاتھ پیر میرے پھولے ہوئے کہ میں کہا کچھ نہ کچھ ہوئے گا ایسی, لیکن وہ ہوا, وہ 1 ٹیک شاٹ اوکے ہو گیا. تو خالد بٹ صاحب نے نا اوکے کر کے میں کہتے ہیں میں دیکھ رہا ایسا جو تو سارا سین دیکھ کے تے اسکرپٹ یاد کر رہا ہے, میں پاگل نہیں گا, میں ہر چیز دیکھ رہا ہوں نا. بہرحال گڈ. بالکل ایسے اچھا خالد سیانہ کہتے تھے. شاہدہ جی آپ کا اتفاق ہوا کام کرنے کا خالد بٹ صاحب کے ساتھ, کیونکہ ایز فلم اسسٹنٹ ڈائریکٹر بھی تو فلموں کے لیے انہوں نے کام کیا. جی کیا انہوں نے, لیکن کچھ اتنے آمنا سامنا کریکٹرز کے حوالے سے نہیں ہوتا تھا, ویسے تو ملاقات ہوتی تھی. ہاں بہت شروع کی بات ہے, ایک کمرشل تھا میرا جاوید فاضل صاحب کا. اوکے. تو میں تو خیر بہت بچی تھی, وہ تو ایج کے حساب سے ہم سے بہت سینئر بھی تھے, لیکن وہ اس وقت جوان تھے. ہاں ہم بچے تھے. تو وہ سردیوں میں تھا, برف میں مری ہم لوگ کر رہے تھے. ٹھیک. تو بہت اچھا ان کے ساتھ ایکسپیرینس رہا ہمارا. مطلب اتنا مجھے یاد نہیں ہے کیونکہ بہت ارلی ایج میں. بالکل ٹھیک. بڑا اچھے انسان تھے, اچھے آرٹسٹ تھے, ایسا ہی, اور بہت کوآپریٹ کرتے تھے. اور ظاہر ہے ہم نے تو اپنے سینئر سے ہی سیکھا, وہ چاہے وہ ایکٹنگ میں تھے, ڈائریکشن میں تھے, گانے میں تھے. ہمارے لیے تو ہمارے یہ لوگ ہی اکیڈمی کا درجہ رکھتے ہیں. ایسا ہی, اچھے انسان تھے. بالکل ایسا. اور آرٹسٹ بھی بڑے ہمبل تھے. مطلب جب بھی ملاقات ہوتی تھی نا, بڑے اس طرح سے آ کر وہ بیٹھتے تھے کہ جیسے کوئی بزرگ بیٹھا ہو. بالکل ٹھیک. بہت ہمیں احساس ہوتا تھا کہ جیسے کوئی بہت بڑا ہے. ایسا ہی.
اور یہ بڑی بات ہوتی ہے کہ اپنے جونیئرس کے ساتھ آپ اس طریقے سے پیش آئیں کہ وہ آپ سے خوف زدہ نہ ہوں. جیسا کہ یہ ڈر کے ان کو یاد ہو گیا. مطلب کہ میں ان کی جگہ ہوتی میں ڈر کے مارے بھول ہی جاتی. میں کہنے لگی تھی کہ بھول گئے یہ یاد ہو گیا. لیکن بات ایسی کہ جب میں کام پر کھڑی ہوتی تھی مجھے پتہ ہی نہیں ہوتا تھا میرے سامنے کون ہے. مجھے یہ پتہ ہے کیمرہ ہے, کیریکٹر ہے اور بس. وہ تو بعد میں پتہ چلتا تھا کہ ہاں جی سامنے بڑے کھڑے نے. تو میں کہہ وہ لیکن جی بہت اچھے لوگ تھے, ہم لوگ بڑا مس کر رہے ہیں. یہ سب لوگ جانا جو آیا ہے اس نے جانا ہے. اور خواتین حضرات یہی زندگی کا نظام ہے. لیکن آپ دیکھ لیں کہ یہ وہ بڑے لوگ کہ جن کے جانے کے بعد ان کو اچھے الفاظ میں یاد کیا جا رہا ہے. یہ کسی بھی انسان کی انفرادی سطح پہ جو ہے کامیابی ہوتی ہے کہ زندگی کو بامانی انداز سے گزاریے تاکہ آپ کی یادوں کو تر و تازہ کرنے والے لوگ آپ کے جانے کے بعد آپ کی سنہری یادوں کو یاد کر کے چہرے پہ ان کی مسکراہٹ ضرور ہے. خواتین حضرات بات چیت کا سلسلہ جاری ہے اور بہت ساری اور بھی ایسی شخصیات جن کے حوالے سے گفتگو کرنی ہے. عزت زیدی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اسما موجود ہے, طاہر سرور میر صاحب ہیں, ہنی البیلا ہیں اور شاہدہ منی جی موجود ہیں. یہ ہو نہیں سکتا کہ شاہدہ منی جی ہوں طاہر صاحب, اور جملہ آپ اکثر مکمل کریں نا, اب سب میں نہیں بولنا ہے کہ گانا نہ ہو. بالکل صحیح. خواتین حضرات شاہدہ منی جی کی آواز میں خوبصورت سا گانا, بہت ساری کلیپ میں. جی خواتین حضرات ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ویکنڈ ایٹ ہوم کی پروگرامنگ الحمدللہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ دیکھ رہے ہیں. اور شیف نازش ہمارے ساتھ پروگرام کے آغاز سے موجود ہیں, اور بریک کے بعد ڈاکٹر فرزین ملک صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا. السلام علیکم ڈاکٹر صاحبہ. وعلیکم السلام, کیا حال چال؟ اللہ کا شکر. یو لک لولی ماشاء اللہ. تھینک یو. اور رات میں تو کیا لولی محفل جمائی ہوئی ہے. ایسا ہی آپ کو معلوم ہے کہ انشاءاللہ اب سال 2024 کا جو ہے یہ آخری پروگرام ہے. اللہ کے حکم سے سال 2025 میں ہم نے کچھ ہی دن بعد جانا ہے, تو پھر آپ کو معلوم ہے. ٹرو. اور آج شاہدہ جی کی جو ہے نا آواز, اس نے تو اور بھی مزہ کروا دیا. شاہدہ جی کی پریزنس بذات خود ہی جو ہے نا اٹس سو پازیٹیو کہ ویسے ہی مزہ بہت آتا ہے. اچھا لیکن ابھی ہم نے اس طرف بعد میں جانا ہے, اس طرف بھی ہم نے پہلے دھیان کریں. اچھا جی نازش یہ بتائیے گا کہ یہ ڈرنک کی کیا ریسیپی ہے؟ اچھا یہ ڈرنک میں نے پیچ سے بنائی ہے. ٹھیک ہے, اسے آپ پیچ مارگریٹا بھی کہہ سکتے ہیں. میں نے کیا کہ جب پیچ سیزن میں تھے نا, میں نے انہیں پیل کر کے اس کو اچھی طرح سیرپ بنا کے تھوڑا سا آپ گلاس میں سیرپ ایڈ کریں, اور کوئی بھی سوڈا واٹر آپ ایڈ کر سکتے ہیں. اچھا, تو آپ اس کو اپنے کھانے کے ساتھ لے سکتے ہیں. اٹ از ویری نائس ویسے. اور یہ کوئی بھی فروٹ آپ یوز کر سکتے ہیں. کوئی بھی فروٹ, کئی لوگ فروٹس نہیں کھانا چاہتے اور بچے نہیں کھاتے, تو آپ ان کو اس طرح سے فروٹ کی کنکاکشنز دے سکتے ہیں. بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب نا پیچ آڑو کی افادیت. آڑو کی افادیت آبویسلی ہم آڑو کی جب بات کرتے ہیں تو وٹامن سی اور وٹامن سے لیڈن ایک پھل کی بات ہوتی ہے. جو لوگ کانسٹیپیشن کا شکار ہوتے ہیں ان کو پیچ جو ہے اس کو تھوڑا سا بلینچ کر کے میش کر کے بچوں کو دیا جاتا ہے. جن بچوں میں کانسٹیپیشن کا عارضہ ہو, چھوٹے بیبیز میں, یعنی کہ 4 ماہ سے جو عمر کے بڑے ہوتے ہیں, تو اس کو ہلکا سا بلینچ کر کے اس کو میش کر کے اس کے ساتھ چیا سیڈز ملا کے دیتے ہیں تاکہ ان کو ان کا پرابلم ختم ہو. بڑوں میں بھی پیچ بہت ہیلپ فل ہے. انفیکٹ کئی لوگ تو پیچ کے پیل کو یوز کرتے ہیں ایز اس کو اسکرب کرتے ہیں اسکن کے لیے, کیونکہ اس کے اندر اتنی ملٹی وٹامنز ہیں کہ وہ اسکن کے اندر گلو لے کے آتا ہے. بالکل ٹھیک, بالکل صحیح. اچھا جی اب یہ جو ویجیٹیبلز اور یہ سینڈوچ ہے یہ بتائیے گا کہ کیا ہے اس کا سلسلہ؟ یہ تو ویجیٹیبلز چاؤمنس بن رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کے ساتھ ڈاکٹر صاحبہ بتائیں گی کہ انہوں نے مجھے کہا تھا ہول ویٹ نوڈلز یوز کرنے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ کو کیا خاص وجہ ہے؟ ہول ویٹ نوڈلز کیا ہوتے ہیں؟ کہ ہم میدا نہیں کھانا چاہتے اور نہ ہی ہم اپنے ناظرین کو کھلانا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ وہ ہیلدی لیں, تو پھر میں نے ان کو انسسٹ کیا کہ ہم نے ہول ویٹ نوڈلز. نوڈل کدھر ہے؟ نظر ہی نہیں مجھے کہیں آ رہی. نوڈل میں نے بھی بلانچ کر کے. ہاں بتاؤ نا, میں وہی ڈھونڈ رہی ہوں اس میں کہ میرے کیمرہ مین تعمیر حسن, میں سمجھ نہیں آ رہی کہ میری نظر کا دھوکہ ہے کہ کدھر ہے, کیسے نوڈل بیچ میں ہے جی. اچھا نہیں وہ سنک میں ڈاکٹر صاحبہ ذرا پاس میں دیتی ہوں. ڈاکٹر صاحبہ سنک میں کیوں جائیں گی بھائی, کیا ہوگا؟ نہیں ہم آپ کو دکھانا چاہتے ہیں اور وہ جا بھی رہی ہیں, یہ دیکھ لیجئے گا. اس کی یہ بھی ہم مکس کریں گے. افادیت بتائیے. اچھا جی, افادیت یہ ہے کہ آبویسلی بچوں کا عموماً یہ بہت بڑا پرابلم ہوتا ہے دیٹ دے کانٹ ایٹ. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے سبزیاں نہیں کھانی, باقی نگٹس کھلا دو, جو مرضی کھلا دو. تو ہم اس طرح کی چیزیں بتانے کی کوشش کرتے ہیں جو آپ کے لیے سردیوں میں زود ہضم بھی ہوں اور آپ لوگوں کو پسند بھی آئیں. تو ہم نے ہول ویٹ نوڈلز کے ساتھ زیادہ, میں نے ان کو یہی کہا تھا میڈم نازش صاحبہ کو کہ پلیز جو ویجیٹیبلز ہیں وہ آپ نے بہت زیادہ یوز کرنی ہے. ایز یو کین سی کہ انہوں نے انینز, کیپسیکم اور ٹماٹر, گاجر, پتہ نہیں کوئی چیز انہوں نے چھوڑی نہیں. انہوں نے کہا تو میں نے یہی کرنا
करना है। Very good. और फिर बीच में जब चिकन डाल देंगे तो बच्चों को पसंद आ जाएगा। सो इंस्टेड ऑफ गिविंग टू मच चिकन टू देम, आप उनको साथ में एक चीज़ ब्लेंड करके बैलेंस। बिल्कुल, और ये सर्व हमने करना है थोड़ी देर में। अजहर साहब सैंडविच सर्व किया, ठीक लगा? सच बताइए। बहुत अच्छा लगा, इसलिए पूरा खा। सर थोड़ा अफसोस से कह रहे हैं, सच बता दें। नहीं सच में इस अच्छा वक्त मुझे वैसे भी आलू बहुत पसंद है, तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। तो इसका मतलब अगर ना भी अच्छा होता तो चूंकि आलू है तो आपको अच्छा लगा। नहीं वैसे भी अच्छा है। ये मैं पकड़ ली बात, पकड़ी है। अच्छा, ताहिर साहब सर अगर टेस्ट किया लाहौर का सबसे अच्छा सैंडविच। खैर अब ये तो और देखे खा लिया मैंने। हनी प्लीज बताइएगा। जी मैं देख रहा हूँ और अच्छा तो बहुत है लेकिन थोड़ा है। शाहिदा जी ने चूंकि परफॉर्म करना है इसलिए भी शाहिदा जी से नहीं। जी मैं देख रही हूँ, बहुत अच्छा लग रहा है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही, और परफॉर्मेंस के बाद में आराम से रिलैक्स होकर ऐसा बिल्कुल ऐसा ही डॉक्टर उतर जाएगी यार, ऐसा ही बिल्कुल ऐसा ही। शाहिदा जी मैं आई कैन टोटली अंडरस्टैंड, मैं भी आपकी जगह हूँ तो यही कहूँ। डॉक्टर साहबा थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। और ये नाज़िश उदास प्रेजेंटेशन को सही कीजिए। वेरी गुड, ऑब्वियसली साथ साथ बन रहा है, टाइम लगता है। थैंक यू सो मच। ख़वातीन नौज़ात हमारे मौजूद मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रेक पर जाने से पहले एक बहुत ही खूबसूरत परफॉर्मेंस शाहिदा मिनी जी की थी, एक क्लैप ज़रूर हो जाए। और अल्लाह ताला ने इनको बहुत खूबसूरत आवाज़ से नवाजा है, लेकिन सबसे बढ़कर वो एनर्जी है पॉजिटिव जिसकी वजह से ये स्टेज पे जान डालने का हुनर जानती हैं। एक जुमला कहने दें कि मैं जब ये परफॉर्म कर रही थी, हाँ आपने डांस करना था, तो मैं डांस तो मैंने बहुत किया इस पे, क्योंकि मास्टर अब्दुल्ला साहब का गाना है और इन्होंने जब रीमेक किया तो उसकी रूह नहीं मरने दी, यानी उसको आज का भी कर दिया और पुरानी जो ट्रेडिशनल उसमें एक मेलोडी और एक ऑफ बीट वो गाना बनाते रहे हैं मास्टर साहब, वो भी रहा है। आप देखें कि गाना भी अच्छा, तस्वीर भी अच्छी है, प्यारी भी, और सेंस कितनी है मेकअप की और साड़ी और पहनावा, क्या बात, बेहतरीन जो है। कमाल है, क्लैप हो जाए जी, क्लैप हो जाए। ख़वातीन ज़ात बातचीत का सिलसिला जारी है और हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान मौजूद हैं और वो तमाम साथी जो इस साल हमसे बिछड़ गए, लेकिन उनका जिक्र करते हुए, उनको याद करते हुए उस्ताद ताफू साहब। अब एक ऐसा नाम कि मैं तो इंसाफ नहीं कर सकती, लेकिन वो तमाम साथी जो बेहतर तरीके से उनको जानते हैं, उन पे बात करने से पहले उनकी कुछ यादें आपकी नज़र। दो उंगलियों की तिरकट पेश करने लगा हूं हुजूर। हजारों वर्ष लग जाए तो नहीं आएगी हाथ में, नहीं तो जो आदमी भी मुझे इसका चैलेंज करे वो मेरे साथ बैठ सकता है इस वक्त। अगर ये तिरकट निकाल जाए मैं तबला छोड़ दूंगा। जी स्टार्ट पहले मैं आपसे, बल्कि मैं पहले स्टार्ट अज़हर साहब से सर करूँगी। उस्ताद ताफू साहब की बात करें, तबला नवाज और एक मौसीकी की दुनिया का एक ऐसा जाना माना हुआ नाम, गो कि अगर मुझे नहीं पता, मुझे बल्कि पिछली प्रोग्राम में पिछले ब्रेक पर जाने से पहले ही गिला कर रहे थे, इन्होंने कहा खालिद भट्ट साहब के बारे में आपने मुझसे नहीं पूछा, आबिद कश्मीरी साहब के बारे में आपने पूछा। मैंने कहा सर मुझे नहीं पता था कि आपकी वाबस्तगी है, तो सर अब बेशक अब आप बोलते हुए थोड़ा सा। वाबस्तगी डिफरेंट तरीके से है, ठीक है। अल्ताफ साहब का बेटा मेरे पास खेलता था, खालिद साहब मेरे पास आते थे, बहुत सारे आर्टिस्ट जो थे वो इनकम टैक्स में मेरे पास आते थे, तो जान पहचान मुख्तलिफ तरीके से है। कराची का एक प्रोग्राम में कर रहा था, नूर मकसूद साहब उसके होस्ट थे, तो उनका माशाल्लाह आपको पता ही है कि गलतियाँ ज़रूर निकाल देते, तो मैं शेर भी किसी के अपने तो लिखता नहीं था, तो मैं इसी बारे में कर रहा था, तो मैंने उनको रास्ते में कहा, मैं कहा सर जी गलती ना निकालना। नूर मकसूद साहब का अपना स्टाइल बीच में बोलते थे, गलत पढ़ रहे, गलत शेर। मैं कहा अपना शेर नहीं है किसी का शेर। तो जितने ये लोग अपने माशाल्लाह बड़े नाम थे अपनी अपनी फील्ड के, तो एक शेर मैं भी पढ़ता हूँ, तो इसलिए लर्नर लोग बैठे, गलती ना बिल्कुल निकालिएगा कि वो अगर जा भी चुके हैं तो ना खोलूँ आँखें, वो अगर जा भी चुके हैं तो ना खोलूँ आँखें, यूं ही महसूस किए जाऊँ रफ़ाकत। वाह वाह, क्या कहने, बहुत खूब, बहुत खूब सर। अच्छा सुंदर, मुझे तो ऐसे लगता है कि ताफो साहब ये जानते हैं, शाहिदा जी भी, हनी अलबेला भी जानते हैं कि मुझे तो ऐसे लगा है जैसे कि मेरे मामू या कोई मेरे कोई बुज़ुर्ग गए हैं, मेरा उनसे ज़ाती ताल्लुक़ बहुत था और मैं वो कैरेक्टर हूँ खुश नसीब जिन्होंने आखिरी दफ़ा उनसे चौसे चिट्टा चौंसा और करेले गोश्त खाए हैं उनके घर में, और उस वक्त उस मौका पर एक उन्होंने इंटरव्यू भी दिया जो उनकी एक बड़ा ना वो खुल के बात करते थे, ठीक वो रखते नहीं थे, और ताफो साहब का जो फ़नी कद था वो उस पर मैं तो नहीं कुछ कह सकता, लेकिन रेफरेंस के तौर पे मैं उस्ताद सलामत खान साहब को यहाँ
مال روڈ پہ ایک ہوٹل ہے, وہاں بیٹھتے تھے اوکے اور گھنٹوں بیٹھتے تھے. تو میں نے ان سے پوچھا کہ دنیا کا سب سے نمبر 1 یا بڑا طبلہ نواز کون ہے؟ ان میں نے 4-5 طبلہ نواز جو دنیا کے نام بھی لیے, اب نہیں میں لوں گا. تو انہوں نے کہا کہ استاد طافو. یعنی یہ شادہ جی اس کو اسٹیمپ کریں گی کہ دنیا کے بہترین لےکار ہوئے ہیں استاد سلامت خان صاحب. تو لےکاری طبلے سے ہی ہے نا, تو وہ ان کا تھا. اور انہوں نے استاد سلامت خان صاحب نے کہا تھا طافو صاحب کے بارے میں کہ وہ دنیا کا 8واں عجوبہ ہے. ارے اور میں بہت ان کے ساتھ جو ہے وہ جاتا تھا, اور اکثر ایورنیو اسٹوڈیو پہ فوارے پہ تیرے سننے والی طرز بنائی ہے. پھر مجھے پروجیکشن ہال میں لے جاتے تھے اور وہ میں پھر سنتا تھا, اور بڑی میری ان کے ساتھ یادیں ہیں وہ. اور بہترین انسان. شاہدہ جی بہت اچھے انسان تو تھے ہی, آرٹسٹ بہت بڑے تھے. اور میں تو جب بھی باہر جاتی تھی, آپ یقین جانی لوگ پوچھتے تھے ان کا, خان صاحب کیسے ہیں طافو خان صاحب؟ میں نے کہا جی بہت اچھے ہیں. ان کو پورے ورلڈ میں ان کا نام تھا. اور جیسا کہ طاہر میر صاحب نے فرمایا ہے کہ سلامت علی خان صاحب بہت بڑا نام ہے, اور کلاسیکل میں میں کہتی ہوں کہ وہ ایک ہی تھے. بالکل ایسا ہی ہے. مطلب کیا ہم کیا ان کی تعریف کر سکتے ہیں, وہ تو بہت بڑے لوگ تھے. بالکل ہم تو بہت بچے ہیں, جیسے کہ انہوں نے میر صاحب نے فرمایا کہ ہم تو ماموں اور وہ ہمارے بزرگ لگتے تھے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. جیسے میری امی کو جب بھی ملتے تھے, امی کے سر پر پیار. امی میری ہر کسی کے سامنے نہیں آتی تھی. بالکل ٹھیک پتہ تھا میر صاحب کو. تو مطلب میرے ساتھ جاتی تھی جب بھی میں شوٹنگ پر تھی, لیکن دوپٹہ سر سے نہیں ہوتا. بالکل ٹھیک. ایک وہ پردہ اور وہ رہا, لیکن ان کے سر پر پیار, بہن, اور میں ان کو ماموں سمجھتی تھی. بہت اچھے. ایک بہت پرانی بات ہے, اس بہت چھوٹی تھی میں, شروع کا ٹائم تھا. تو اس وقت میں نے گاڑی نہیں لی ہوئی تھی, میرے پاس گاڑی نہیں تھی. ٹھیک. ہم لوگ رکشے پر, ٹی وی پہ جب میں آتی تھی تو ہم لوگ رکشے پر آتے تھے. تو بڑی خواہش تھی کہ میں جلدی گاڑی لوں, بہت بچی تھی میں. ٹھیک. تو مجھے طافو صاحب کہتے, اے بیٹا پھٹ چابی, تو گڈی رکھ لے. اچھا واہ. میں نے کہا نہیں ماموں نہیں, سو ماموں کہتی تھی میں, جیسا کہ انہوں نے کہا. مجھے بہت اچھا لگا. میں نے کہا نہیں ماموں جی نہیں, بیٹا جی نہیں آپ رکھیں. میں نے کہا نہیں میں انشاءاللہ میں اب اس وقت ہی ٹی وی پر جاؤں گی جب گاڑی لے لوں گی میں. تو میرا ایک پروگرام تھا ریڈسل پر, تو میں آئی تھی, لیکن ریکارڈنگ پر تو میں گاڑی لے کر ہی آئی تھی. ان پہ بڑے گانے ہوئے ہیں طافو صاحب 9-10 سال کی. بڑے اچھے نہیں ایسا اتفاق نہیں ہوا, پکچرائز ہوئے ہیں میرے اوپر. پکچرائز کا میں کہہ رہا ہوں. جی بہت لڑکے نین وہ ان کا ہی تھا میرا. سپر ہٹ, سارے سپر ہٹ. میں کہتے ہیں کہ وہ تو بس گانے پر ایسے نگاہ ڈالتے تو گانا ہٹ ہو جاتا تھا. واہ. اور پھر سے پھر میڈم جی گانے والی, کیا کمبینیشن دونوں کا بھائی. شاہدہ منی صاحبہ کا جو نرت بھاؤ ہے, گانا بھی اچھا ہے, اور جب یہ انہوں نے گانے پکچرائز کروائے ہیں سیلولائڈ پہ, آرکائیو پہ, وہ کمال ہے. یہ شیز اے کمپلیٹ, ایک جو اسکرین کو سجانے کا ہنر ان کو آتا ہے الحمدللہ. یہ ان کی تعریف ہے, اور جو کریڈٹ میں ہے ماشاءاللہ. ہنی ضرور بات کرتے ہوئے پھر ہم اگلی تھوڑی سی میں یہاں پر بولوں گی, جیسے کہ آپ لوگ بہت تعریف کر رہے ہیں, اس قابل نہیں ہوں. نہیں. شروع میں جب میں نے کام شروع کیا تو میں بڑی شرمیلی تھی. بالکل میں ایک بڑے جیسے خول نہیں چڑھا ہوتا, رائی صاحب بھی کہتے خول لاؤ, اپنی تو خول اتارو. اس وقت میں بڑی کھٹ کے کام کرتی تھی. پھر ایک دم پھر میں نے خول اتارا, پھر میں آئی. پھر آپ کو یاد ہی ہوگا. جی بالکل ایسے جیسے طاہر بھائی نے بتایا کہ ہمارے جتنے لیجنڈز ہو گزرے ہیں, ان میں شاہدہ جی بھی ماشاءاللہ یہ ایک انسٹیٹیوٹ ہیں کہ اپنا پرفارمنس بھی, آواز بھی, اور پھر یعنی کہ مکمل ایک انسٹیٹیوٹ ایسا ہے جس سے ہر چیز پرفیکٹ ہے. ایسا ہی ہے, اور یہ بڑا کم اور بڑا شاذ دیکھنے کو ملتا ہے اس طرح کی چیزیں. باقی طافو صاحب کی بات جتنے لیجنڈ ہو گزرے ہیں, طافو صاحب کا بھی اس لیے کیونکہ میں نے کہا کہ ان کا ذکر آپ کی وابستگی ہے. طافو صاحب نے کبھی آپ کے ساتھ طبلہ بجایا؟ ہاں یہ بتائیے. نہیں میں اتنی خوش قسمتی تو نہیں تھی, لیکن میں نے کیونکہ ان کو دیکھا بہت. اچھا سوال کیا. ابو کے ساتھ ان کا بڑا پیار تھا, طافو صاحب کا, بھاگ صاحب کا, اور اکثر ان کی باتیں, ہاں ملا میں ضرور ہوں, لیکن مجھے مل کے ان کو ایسا لگا کہ جیسے میں ان کو روز ملتا ہوں. اتنی شفقت اور اتنا پیار اور اتنی محبت. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی دعاؤں سے, ان کی محبتوں سے اللہ پاک نے ہم پہ بھی
ये रहमत की कि हमारा भी माशाल्लाह। बाबू साहब का जो रियाज था ना जी, ये मिर्चें घोटने वाली वो कुंडी होती है ना पत्थर की, हाँ। उसमें से नादन दिन्ना निकाला है उन्होंने अपना। अच्छा। और सर्दियों में बर्फ के अंदर उंगलियां डाल के जब वो यख हो जाती थी फिर नादन दिन्ना की प्रैक्टिस की। एंड तक अपनी प्रैक्टिस जारी रखी। और ये वो डेडिकेशन है जिस वजह से फिर ख़वातीन हज़रत अल्लाह ताला एक नाम और मकाम किसी भी शख्स को देता है। एक और ऐसी शख्सियत जिसका जिक्र आज हम कर रहे हैं, जो हमारे दरमियान मौजूद नहीं है, इस साल हमसे बिछड़े साल 2024 पे, लेकिन उनकी शख्सियत की खूबसूरती ये कि उनका जिक्र जब करते हैं और उनका नाम लेंगे तो आपके चेहरे पे मुस्कुराहट आ जाएगी। आप सोच लें कि कैसी बड़ी शख्सियत सरदार कमाल साहब, उनको याद करते हुए आइए उनकी झलकियाँ आपकी नज़र। जाने मौला, अगर ये मजाक हुआ ना तो मैंने उम्र का लिहाज नहीं करना। हाँ, आप मिल गए तो मुझे कुछ नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए। देखो ना जमशेद बेटा, ज्यादा कुछ नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए फिर जोर मत दो। अगर वो मान गए ना तो फिर मिन्नतें करनी पड़ेंगी। भाई शाजिया नजर नहीं आ रही, वो कहाँ है? वो ना किचन में आपके खाने पीने के लिए कुछ ढूंढ रही है। मेरा मतलब कुछ पका रही है। अंकल जी, आपके लिए गर्मा गर्म पकौड़े। चलें जमशेद। कहाँ चलें दादा जान? अपने घर, यानी तुम्हारे घर। अंकल जी, इस बेचारे का तो कोई घर ही नहीं है। ख़वातीन हज़रात, एक फ्रेम में क्या बड़े बड़े लोग नजर आए। इफ्तिखार ठाकुर साहब भी, अज़हर साहब सर, ऑब्वियसली आप भी एज अ फैन सरदार कमाल साहब के बारे में बात करते हैं। दोनों को ही फैन हूँ और बहुत सारे ड्रामे देखे हैं और बड़े नफीस आदमी, बहुत ही नफीस आदमी। बिल्कुल सही। इस्मा, यू बीइंग अ जूनियर, मैं कभी उनसे मिली तो नहीं, लेकिन उनकी पर्सनालिटी ऐसी है कि वो लगता है कि बहुत खुश रहने वाले, अच्छे तरीके से मिलने वाले इंसान होंगे। आई एम श्योर हमारे साथ जो साथी मौजूद हैं ज़्यादा अच्छा बता सकते हैं, लेकिन उनकी पर्सनालिटी माशाल्लाह बहुत ही अम्यूजिंग लगती है। बिल्कुल ऐसा ही। अच्छा जी, अब ताहिर साहब आप पहले या हनी आप? सरदार कमाल। ताहिर साहब सर, सरदार कमाल साहब। कोई 20 रातें ऐसी हैं, रत जगह उनके साथ की हैं, और वो एक्चुअली उनका स्कूल ऑफ थाट था मुनव्वर ज़रीफ साहब। ओके। और फिर वो मुतासर थे हाजी अलबेला साहब से, क्योंकि हाजी अलबेला साहब और मुनव्वर ज़रीफ साहब हम असर थे और ये दोनों एक दूसरे से मुतासर थे। और मैंने सैकड़ों दफ़ा हाजी अलबेला साहब से पूछा कि मुनव्वर ज़रीफ साहब का मॉडस ऑपरेंडी क्या था, और वो बताते थे। तो सरदार कमाल साहब जो हैं वो उनके देखे, उनके परसोने में उन्होंने बहुत सीखा। किन से? तारिक जावेद साहब से। तारिक जावेद साहब एक आप ये समझें कि इंसाइक्लोपीडिया थे आर्ट का, मौसीकी का, थिएटर का, फिल्म का, और ये इनके शागिर्द भी थे, उनसे बहुत मुतासर भी थे। और सरदार कमाल साहब ने फिर जो है वो सारा ज़िंदगी जो है वो देखें उन्होंने, अच्छा गुजर बरादरी से थे, और उनके अब्बा, ये जो गुजर बरादरी अमूमन वो होता है दूध का बिज़नेस, वो उसके बाद ये एक्टिंग में आए, तो इनको बड़ा टफ टाइम मिला घर से, और बहुत वो ढाड़ियों वाली जो होती है ना खान साहब वाली, वो बारीकी अपने अंदर जज्ब की, और उसके बाद फिल्म में हीरो भी आए। और ये सारा एक रोड मैप जो है ये मुनव्वर ज़रीफ साहब का और हाजी अलबेला साहब का पहले मौजूद था, उसको फॉलो क्योंकि हाजी साहब भी पहले छोटे छोटे कैरेक्टर, और उसके बाद फिर हीरो वारदातिया शायदा जी उसमें हीरोइन थी, प्रोटैगनिस्ट थी, और सरदार कमाल साहब जो है वो बेहतरीन आदमी थे। कमाल। हनी, बहुत सारे वाकयात होंगे, हम वाकयात सुनना चाहेंगे। उनमें से एक वाकया मैं आपके साथ शेयर करूँ, मुझे वो सरदार साहब ने सुनाया था। तो तारिक जावेद साहब मरहूम की डायरेक्शन में एक ड्रामा कर रहे थे थिएटर का, तो कुछ तबीयत नासाजी की वजह से शो पे नहीं पहुंच सके। तो अगले दिन अब डरे डरे ना सरदार कमाल साहब वहाँ पहुँचे शो पे, तो उन्होंने आंदा है ना बड़ा कहते अपना तारिक साहब कहते तू कल कितने से आए? कहते जी मैं बुखार से बहुत ज़्यादा। अच्छा, तो उन्होंने मुँह निकल गया कि तारिक साहब कल मेरा किसी ने पूछा था ना, तो तारिक साहब को हर बात को बड़ा वो खूबसूरत करके पेश करते थे। कहते आहो यार बुकिंग के उत्ते ना कुछ 4 लोग आए सन, हत्थां च उन्होंने खंजर सन, तो उन्होंने आके पूछा कि सरदार कमाल है? तो बुकिंग वाले ने उहदे मुँह निकल गया कि नहीं। कहते उन्होंने खंजर करके क्या एक ही हो गया ते बुकिंग दे के दम। कमाल कमाल। आपके साथ जो काम उन्होंने किया, क्या क्या कुछ आपने उनकी शख्सियत में? सर वो इतने खूबसूरत इंसान, आर्टिस्ट तो वो बा कमाल थे। और मैं उनकी एक बात जो मैं अक्सर उनको कहता होता था कि मैंने
اپنی لائف میں 2 لوگ ایسے دیکھے ہیں جن میں میرے والد محترم البیلا صاحب اور سردار کمال صاحب کہ ابو اکثر لوگ کہتے ہیں یار کسی کی برائی نہیں کرتے, ٹھیک ہے جی, یہ دونوں وہ لوگ تھے جو کسی کی برائی سنتے بھی نہیں تھے. آہا واہ واہ. میں نے نہیں دیکھا اپنے ایکسپیرینس میں, میرا جتنا ان کے ساتھ ٹائم گزرا ہے, کہ کبھی کوئی ایسا بات ہوتی تھی کہ ان کے کان میں تو کہتے اچھا بیٹا اور دسو کیا ہے, ٹھیک ہے چھڈو یہ گلاں کی, اچھا اپنی سناؤ, یعنی کہ کرنا تو دور کی بات ہے, وہ سنتے بھی نہیں. واہ واہ. اور اخلاق میں اتنے خوبصورت انسان سردار کمال صاحب کہ اپنے جونیئرز کو بھی وہ کبھی تو تڑاک سے نہیں بلاتے تھے, صاحب کہہ کے بلاتے تھے. واہ, ٹھیک ہے جی, فلانا صاحب. اور کیا بات ہے, بڑے ان کے لا تعداد ایسی چیزیں ہیں جو, یعنی کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے جانے کے بعد بھی محسوس نہیں ہوتا, لگتا ہے کہ یہی موجود ہیں. بالکل صحیح. بین بہت بڑے تھے. انڈیا سب کانٹیننٹ کی جو فلمیں ہیں بڑی بڑی کلاسک فلمیں دیکھنے کا ان کو شوق تھا. اور مجھے آصف اقبال تھیٹر کے جو آرٹسٹ ہیں انہوں نے بتایا کہ جس دن وہ گئے ہیں تو 4 فلمیں USB پہ ریکارڈ کروا کے لائے کہ یہ میں ہونا ہے, میرا جو شو ہے بعد میں ہے, یعنی 2 دن آگے تھا, تو میں یہ فلمیں دیکھوں گا. لاسٹ ٹور بھی میرا ہی انہوں نے کرنا تھا UK کا, اور ان کا ویزا پاسپورٹ آ گیا, تو میں نے فون کیا, میں کہا لاسٹ شو جب ہم ریکارڈ کر رہے تھے تو میں کہا جی یہ 2-3 دن دی چھٹی ہے تو کی کرو گے, کہ بابا جی میں فلمیں دیکھاں گا تو شاپنگ کروں. اس تو بعد کہنے ایت کی بار میں تو بہت کمانا ہے. میں کہ ٹھیک ہے, لیکن بس اللہ تعالیٰ نے جو وفا نہیں کی. بالکل ایسے ہی خواتین حضرات, لیکن وہی بات کہ زندگی کا نظام ہم سب نے اپنے رب کے پاس واپس لوٹ کے جانا ہے. لیکن سردار کمال صاحب کو اچھے الفاظ میں یاد کرتے ہوئے, کیونکہ وہ اچھی شخصیت کے مالک تھے کا لفظ نہیں لگاؤں گی, ہیں اور ہمیشہ رہیں گے, اور ہمارے دلوں میں خاص جگہ اور مقام بنائے ہوئے ہیں, اور ایک انسٹیٹیوٹ اور اکیڈمی کا درجہ رکھتے ہوئے بات چیت کا سلسلہ جاری ہے. اور ایک ایسی خوبصورت شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہیں کہ ان کا ذکر ہم کرتے ہیں اور صرف تالیاں بجائیں گے. طاہر صاحب لنک باقی اب آپ بھی ہنی دینا, ہر وقت میں ہی بولوں گی بھائی, مزہ نہیں آئے گا. نہیں طاہر صاحب, آواز آپ کی جانی پہچانی, ہاں شہدہ مینی, بہت ساری کلاپ میں. جی خواتین حضرات, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویکنڈ ایٹ ہوم کی پروگرامنگ الحمدللہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ اپنے فیورٹ ستاروں کے ساتھ, اور ہر ایک شخص جو ہے انفرادی سطح پہ جو یہاں پہ خاص طور پہ ویکنڈ ایٹ ہوم اور PTV ہوم کے لیے تشریف لے کے آئے ہیں, ایک اکیڈمی کا درجہ رکھتے ہیں. اسما جو ہے ینگسٹرز کی نمائندگی کرتے ہوئے, ابھی ذرا راستہ لمبا ہے لیکن یہ ضرور ہے کہ شی سیٹ این ایگزامپل ماشاءاللہ سے, اینڈ آئی کین سی ہر شائننگ. جس طریقے سے یہ کام کر رہی ہیں ماشاءاللہ سے. اظہر زیدی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, طاہر سرور میر ساتھ موجود ہیں, ہنی البیلا موجود ہیں, ہماری اپنی the one and only شاہدہ منی جی از ہیئر الحمدللہ. اور خواتین حضرات, ہم ان تمام ساتھیوں کو کوشش ضرور کر سکتے ہیں, کاوش پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک اور ویکنڈ ایٹ ہوم کی ٹیم کی طرف سے, وہ تمام ساتھی جو سال 2024 میں ہم سے بچھڑے اور اپنے کام, فن اور نام اور ہنر اور بڑی شخصیت اور وزاداری کی وجہ سے ہمارے دلوں میں راج کرتے رہیں گے, اور ایک ایسی اگزامپل سیٹ کر گئے ہیں, ایک ایسی مثال سیٹ کر گئے ہیں کہ آنے والے نوجوان نسل کے لیے مشعل راہ یہ تمام افراد اپنی اپنی انفرادی سطح پہ کیپیسٹی میں ضرور بن گئے ہیں. ایک ایسی شخصیت آپ تمام افراد ضرور ریلیٹ کر سکیں گے. آپ میں سے بہت کا تو اتفاق ہوا ہوگا ملنا, لیکن ہم تو بطور فین طلعت حسین صاحب, اللہ تعالیٰ نے طلعت حسین صاحب کو, میں ایک دم سے ایک ٹرانس میں چلی گئی. طلعت حسین صاحب کی آواز کی ہم بات کریں, ان کی شخصیت کی وزاداری کی بات کریں, ان کی گریس اور ڈیکورم کی بات کریں, ہر کردار میں جو جان ڈالنے کا ہنر ان میں موجود تھا اس کی بات کریں, پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کے لیے جو کام کیا اس کی بات کریں. کیا کیا کچھ نہیں ہے ان کی شخصیت میں جس کا ذکر ہم کریں گے تو بہت ضروری ہوگا کہ ہر ایک پہلو پہ بات کی جائے. لیکن طلعت حسین صاحب کا نام لیتے ہوئے ان کی کچھ یادیں, آپ کی نظر. گرفتار دینا چاہتا ہوں میں, اس سے پہلے ایک نظر. تم پاگل مت بنو, ہماری زندگی میں تمہاری کوئی جگہ نہیں رہی. اپنے گھر کی چھت کے نیچے تم کتنے اجنبی بن گئے ہو. ان کو معلوم ہے کہ ان کو
जिंदा। वो समझ चुकी है कि उनका बाप इस दुनिया में नहीं है। उनकी शादियां अच्छी जगहों पर हो जाने दो। पर चला चाहता हूँ, पर ये एक नजर सिर्फ उनको देख लेने दो मुझे, सिर्फ एक बार ही। ख़वातीन हज़रात, हमारे ड्रामा सीरियल गो के हम इंसाफ नहीं कर सकते। तलत हुसैन साहब का तो करियर, फिल्म्स की बात करें, वॉइस ओवर्स इतने किए, पीटीवी प्राइवेट चैनल्स के लिए बेशुमार काम करते हुए। सर, एक मद्दा होने की हैसियत से तलत हुसैन साहब के बारे में बात करते हैं। मेरी कई मुलाकातें हुई हैं उनसे। अच्छा, कराची में। ओके जी, मुनीर हुसैन साहब जंग अखबार के अखबार वतन में मैनेजिंग एडिटर थे। सबसे बड़ी बात है उनकी अदायगी, बोलने का अंदाज़। जो सुन रहा होता ना वो सुनता था कि क्या कह रहे हैं। इतनी अच्छी उनकी अदायगी थी और नफीस आदमी। और उनकी आवाज़ अगर आप पीछे बैकग्राउंड पे भी सुने तो आप पहचान लेंगे ये तलत साहब की आवाज़ है। तो मुझे इजाज़ है कि मैं उनसे मुलाकात की, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे। आमीन आमीन। इस्मा, यू बीइंग अ जूनियर माशाल्लाह, उनकी आवाज़ में जो क्लैरिटी है, हाँ, जो अदायगी है अल्फाज की, और वो होता है ना कि आवाज़ ही काफ़ी है। एक रौब जो है उनकी आवाज़ में, बहुत सीखने को मिलता है जब हम अपने लेजेंड्स को सुनते हैं, क्योंकि आजकल इन चीज़ों पे इतना ध्यान नहीं दिया जाता। आजकल और चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता, दिख कैसे रहे हैं। लेकिन आप बात कर रहे हैं और कोई आपको सिर्फ सुने ही जा रहा है, तो वो मुझे लगता है इनकी आवाज़ माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत। ये जो अभी आपने क्लिप चलाया तो उनका जो सुर था, बात करने का, वो मंदरस्तान था। वो कॉर्ड जो है शायदा जी का लाफ्टर भी आ गया। ठीक, तो सुर रच गया उनका इस सारे पूरे स्टूडियो में। और आपकी ट्रांसमिशन में जहाँ जहाँ उनकी आवाज़ सुनी जाएगी, वो यूं जो उनके पॉजेस स्ट्रेसेस थे ना, मुझे लगा जैसे वो ठुमरी गा रहे हैं। और यहाँ लाहौर में जब मैंने, एक शाहिद राना हमारे डायरेक्टर हैं, उनकी फिल्म कर रहे थे, तो यहाँ एवर्न्यू में शूटिंग हुई थी और मैं रोज़ जाता था उन्हें मिलने, और रोज़ कुछ ना कुछ बात मेरे साथ वो करते थे। तो मेरा इम्पेक्ट ये था कि ये बहुत पढ़े लिखे आदमी हैं, इंटेलेक्चुअल थे और नेशनलिस्ट थे, और पाकिस्तान का उन्हें बहुत दिल में प्यार और गम था कि भाई और इसकी इज्जत हो और हर शोबे में हो। और तलत साहब जो है, और बड़े आसान आदमी थे। मुझे फैसल कुरैशी जो एक्टर हैं हमारे, उनकी बात याद आ रही है कि कोई करैक्टर करना था फैसल कुरैशी ने, तो उन्होंने टेलीफोन पे कहा, उनसे मशवरा किया, तो बीमारी में जब वो दुनिया से एग्जिट कर रहे थे, जा रहे थे, पूरी दयानतदारी, पूरी ताकत से उसको गाइड किया। और मुझे अब करैक्टर नहीं याद आ रहा, वो करैक्टर जो है फैसल कुरैशी का बड़ा हिट हुआ और बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही आला आदमी थे। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। हनी, ये अभी ताहिर साहब बात कर रहे थे ना, तो मैं खो गई थी। तलत हुसैन साहब का एक लॉन्ग प्ले, उसका क्लिप आप यूट्यूब पे ज़रूर वो दिखेगा, फजीला काजी साहिबा के साथ था वो, और वो घंटे एक का क्लिप था, और उसमें वो टेली प्ले था, फिल्म ड्रामा था, लॉन्ग प्ले। और उसमें वो किस तरीके से अपनी मोहब्बत का इजहार बेगम के साथ खतूत के ज़रिए कर रहे हैं, वो बड़ा खूबसूरत प्ले। मुझे अगर नाम बताया जाए, मैं बताऊं आपको भी ज़रूर, वो क्या क्या शाहकार तलत हुसैन साहब के। तो हनी, मैं तो तलत साहब के बारे में सिर्फ यही कहूँगा कि हमें ये गिला रहता है जूनियर आर्टिस्ट को कि हमारे यहाँ अकेडमीज़ नहीं है। हाँ। तो असल में हमारी अकेडमीज़ ये लोग हैं कि जिनका काम देख के और उसी तरह ही की कोशिश अगर हम लोग कर लें, तो मेरा ख्याल हम लोग कुछ ना कुछ बन जाएं। ये वो लोग। बिल्कुल सही। शाहिदा जी, मैं सीन देख रही थी इनका कि क्या सिंक कर रहे थे। हाँ, डायलॉग्स, एक्सप्रेशन, आंखों में ग्लेयर, ये बड़े आर्टिस्टों की बात है, बड़े आर्टिस्टों की बात। ओवर भी नहीं जा रहे उस कैरेक्टर में रहते हुए, और फिर इतना डूब जाना। मतलब मैं इस चीज़ को इसलिए इजीली बता भी सकती हूँ, समझ भी सकती हूँ, क्योंकि मैं जब खुद भी सीन करती थी तो मैं पागल हो जाती थी, मुझे नहीं समझ आती थी, मुझे नहीं पता मैं शाहिदा में नहीं हूँ, मुझे पता है मैं ये कैरेक्टर हूँ। कई कई टाइम तक मैं डूबी रहती थी। तो ये तो खैर बहुत बड़े लोग हैं, अकेडमीज तो यहाँ पर नहीं है, लेकिन ये वो लोग हैं जिनसे हम लोगों ने जो थोड़ा सा हम करते हैं सीखा, उनके पास तो बहुत था। और फिर ये बड़े मशहूर थे पॉजेस में। बिल्कुल सही। हम जब कोई बात करते आए तो तलत हुसैन हो, तो तलत हुसैन है भाई, इतना तुम लंबा गैप पॉज दे रहे हो भाई, बड़ी बात है। और वो क्या उनकी टाइमिंग्स होती थी, हम तो वैसे बात करते, वो अपने पूरे लैग के साथ वो डायलॉग्स बोलते थे, और उतनी ही उनकी टेम्पो होती थी। संपूर्ण लोग थे जी। और मदरस्तान की बात कर रहे थे नीचे के सुरों पर, तो ये तो वैसे मेल
جیسے کوئی گاتا ہے تو وہ نیچے کے سروں سے جیسے غزل یا ٹھمری کا ذکر کر رہے تھے، خیال ہو گیا. تو جی بڑے لوگ ہیں، یہ کلاسیکل لوگ تھے سمپورن. بے شک. اب زندگی میں یاد آ رہا ہے بڑی اسٹرگل کی ہے. ان کی سکولنگ بڑی اچھی تھی، ایجوکیشن بڑی اچھی ہوئی، پھر گریجویشن کی، پھر مشہور ہو گئے. اس کے بعد ڈاؤن فال آیا تو یو کے میں انہوں نے ویٹر بنے رہے بہت. اچھا. اور میں نے خود ان سے سنا کہ جب کوئی مجھے پہچانتا تھا اور ٹپ دیتا تھا تو میرا ایک عجیب سا میرے اندر ایک وہ بنتا تھا کہ کیا مجھے یہ کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے. لیکن وہ ہارے نہیں. انہوں نے زندگی میں کئی دفعہ جوار بھاٹے آئے، اسٹرگل کی، دوبارہ کم بیک کیا اور آخری وقت تک کوالٹی کا ایک سمبل رہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ایک پوری دنیا، ایشیا میں تو تھا، دنیا کا بھی ایک کچھ ترتیب بنائی جائے حفظ مراتب تو طلعت حسین ہمیں اوپر نظر آتا. بے شک بے شک. میں یہ ضرور کہوں گی کہ یہاں بہت بڑے بڑے آرٹسٹ اس دنیا سے چلے گئے لیکن ان کی وہ قدر نہیں ہوئی جو ہونی چاہیے، جو مستحق تھے اس کے. اس پر ذرا حکومت جو بھی آئے اسے اس پر کام کرنا چاہیے. باقی میں بالکل شاہدہ جی کی بات بڑھاؤں گا کہ ہم بعد میں اس طرح کے ویٹر بن جائیں، مانگیں ہمیں فنڈز دیں، یہ کیوں ایسا ہوتا ہے؟ اپنے لوگوں کی وہ قدر کرنی چاہیے جس کی ان کو ضرورت ہے ان کی زندگی میں. ان کی زندگی میں بالکل ٹھیک. ایک ایسی شخصیت طاہر سرور میر صاحب بہتر طریقے سے ان کے بارے میں بتا سکیں گے. وہ ہم سے جدا ہوئے سال 2024 میں. خالد غیاث صاحب، جنرل مینیجر پی ٹی وی پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک سیلز ڈپارٹمنٹ کے، اور ان کا ایک خاص انداز تھا گفتگو کرنے کا. سر 2 جملے ان کے بارے میں اور پھر جس طریقے سے سہیل احمد صاحب نے ان کے کیریکٹر کو پورٹرے کیا. پھر میں خالد غیاث صاحب پی ٹی وی کے لیے تو گراں قدر خدمات تھی سیلز کے ڈپارٹمنٹ میں. ظاہر ہے اتنے پروفٹ میں وہ جب باغ دور کرتے تھے تو رہا وہ، اور اچھی پروڈکٹس یہاں بن رہی تھی وہ انہوں نے بیچی مارکیٹ میں. مجھے تو وہ آرٹ لور بھی جو ہے بہت پائے کے لگے کہ لاہور میں سندس جو بھی فنکشن ہوتا تھا موسیقی کا، ایوارڈز کا، آرٹسٹوں کو پذیرائی کرنے کا، سب سے پہلے خالد غیاث صاحب وہاں موجود ہوتے تھے. اور یہ ایک ڈرامہ جو ایوب خاور صاحب نے کیا تھا اس میں انیک ناجی اور سہیل احمد تھے اس میں. اور سہیل احمد صاحب نے مجھے خود بتایا ہوا ہے کہ جب انہوں نے پہلی شوٹنگ میں یا ریکارڈنگ میں، یہاں شاید یہی فلور ہوگا، تو انہوں نے بولا سہیل احمد صاحب نے، تو اوپر سے پی سی آر سے آواز آئی ایوب خاور صاحب کی بیس میں، کیا کر رہے ہو، تمہیں پتہ نہیں ہے؟ تو انہوں نے کہا جی سہیل صاحب نے بتایا کہ میں نے ان سے اجازت لی ہے. تو وہ تھوڑا بڑا کہ اندازہ کرو، بہت جو ہے وہ سپر ہٹ ہوا. خواتین عزت، یہ جو سہیل احمد صاحب کا کیریکٹر دن ڈرامہ سیریل پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر کا شاہکار، جس کو لکھا لیجنڈری ہمارے امجد اسلام امجد صاحب، ان کا بھی ذکر کرتے ہوئے ظاہری بات ہے یہ خالد غیاث صاحب کا انسپائرڈ کرتا جملہ تھا. اب ہم نے اسی لیے پہلے بریف کیا کہ اب کچھ یادیں، اور یہ دیکھیے گا ڈائیلاگ جس طریقے سے سہیل احمد صاحب نے اس کردار کو نبھایا ہے. جی ذیشان جو ہے یہ وہی لڑکا ہے نا وہ جو نوال کے ساتھ کمپیوٹر میں پڑھتا ہے، لیکن یہ تو خود رعایتی فیس پر پڑھتا ہے. کیوں اس کا اور نوال کا کوئی چکر چل رہا ہے؟ نہیں چکر تو کوئی نہیں، ہاں دوستی بہت ہے دونوں میں. خیر کوئی نہ کوئی بندوبست کر لوں گا میں اس کا. کمر یہ تم آگ سے کھیلنے کی کوشش کر رہے ہو. میں تم سے زیادہ جانتا ہوں وہ آپ کو. اس نے ہر چیز نوال کے نام کر دی ہے. وہ اس کی شادی کسی اونچی جگہ کرے گا، اپنے سے بھی زیادہ امیر فیملی میں. خواتین حضرات، دن ڈرامہ سیریل اور یہ کیریکٹر جو ہے اب سمجھ آئی کہ یہ انسپریشن بولنے کی کہاں سے آئی. ہنی کچھ کہنا چاہیں گے؟ کیا بات ہے جی، خالد صاحب کا لہجہ، ان کا سٹائل اور سہیل احمد صاحب کی پرفارمنس، کیا بات. بالکل. اور سہیل احمد صاحب کو بھی ہم نے اس سے پہلے فشار ڈرامے میں دیکھا جس میں انہوں نے غنڈے کا، گینگسٹر کا، اسٹوڈنٹ لیڈر تھے، اسٹوڈنٹ لیڈر کا کیریکٹر. اور اس کے بعد ہم نے بالکل ٹوٹلی اپوزٹ اسٹوڈنٹ لیڈر جو پیدا کرنا شروع ہو جاتے ہیں. ہاں، اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے ڈیمینشن چینج ہوئی کہ پھر ہم نے ان کو اس ڈرامے میں دیکھا. جی سہیل صاحب نے بھی جو ہے ان کا اسکول آف تھاٹ بھی جو ہے کامیڈی میں یہی، منور ظریف صاحب اور حاجی البیلا صاحب اور باقی جو ہے وہ فخری احمد صاحب کے شاگرد ہیں.
اور بہت ان کے بارے میں جتنا کہیں کیا بات میں تو جو ہے 7-8 دن جو ہے وہ کہہ سکتا ہوں. تو سہیل صاحب نے بہت اچھا یہ خاص طور پہ اچھا ان کا شہدا جی یہ کیا ہے طریقہ کار کہ وہ 2 ایپیسوڈ کا بھی اگر کوئی فرض کریں وہ ان کا ہے نا کریکٹر اس میں نیا ٹون ٹیمپو ہی لاتے ہیں وہ. اور یہ جب خالد غیاث صاحب نے کیا تھا میں اس وقت جرنلسٹ تھا ہوں بھی جرنلسٹ ہیں ہوں پکھیاں کا کام نہیں کرتا میں کہنے لگی تھی تو ورنہ میں نے بولنا تو جملہ وہ ہم نے وہ دیکھا ہے کہ بہت ہٹ ہوا تھا جسے آپ وائرل کہتے ہیں نا وائرل اب آئی ہے ٹرم یہ اس وقت بھی وائرل. بالکل. عزیز صاحب سر کچھ کہنا چاہیں گے؟ سب سے پہلے تو میرا خیال ہے میں پی ٹی وی کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یاد رکھا. آج آپ کسی کو یاد رکھیں گے تو کل کو آپ بھی کو بھی لوگ یاد رکھیں گے. تو سہیل احمد صاحب سے بھی میرا بڑا ہی قریبی تعلق رہا اور امجد اسلام امجد میرے ساتھ کھیلے ہیں. تو یہ سارے جو لوگ ہیں یہ اپنی اپنی فیلڈ کے بادشاہ لوگ ہیں. سب سے بڑی بات ہے کہ بالکل. امجد صاحب بولنگ کرتے تھے؟ بولنگ کرتے تھے آف اسپنر. آف اسپنر ہاں اور کٹ بھی بڑی کھاتے تھے ویسے. شوق تھا ان کا کیونکہ ایم اے کالج کے وہ پروفیسر بھی تھے اور کھیلتے بھی تھے. اتنے پیارے انسان. اور لاسٹ میں وہ ہمارے ایک فنکشن میں آئے تھے تو نفیس وہ بھی ایک نفیس لوگوں میں میں تھا نا ہر بندے کی اپنی فیلڈ ہے. ایسا ہی ہے. تو وہ یہ ان لوگوں میں ہے جو آج بھی آپ یاد کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے. ایسا ہی. اللہ تعالیٰ امجد اسلام امجد صاحب کے درجات بلند فرمائے. آمین ثم آمین. سر میں ضرور بیفور وی وائنڈ اپ جو اور اسما آپ سے بھی بالخصوص اسپورٹس کی فیلڈ میں جو بچیاں ماشاءاللہ آگے آ رہی ہیں ہر ویٹ لفٹنگ پاور لفٹنگ بیڈمنٹن ٹینس ہر طرح کا اسپورٹس کے جو ہم سوچ نہیں سکتے تھے کہ بچیاں بھی یہ کر سکتی ہیں. تھوڑا سا اس ویمن امپاورمنٹ کی بات کرتے ہوئے اگر آپ کرکٹ کی بات کریں نا لڑکیوں کی تو عذرا پروین صاحبہ تھیں جنہوں نے یہ سٹارٹ کی تھی اور وہ سپورٹس بورڈ میں تھیں اس وقت. تو انہوں نے ایک چینل نے پروگرام کیا انہوں نے مجھے بھی بلایا مولوی حضرات بھی تھے. تو بہرحال کئی مولانا حضرات بھی انہوں نے کہا نہیں جی یہ تو بڑا بے پردگی سی ہوگی. تو میں نے کہا سر جی کوچز ہوں یا کوئی ہو اگر میں چاہتا ہوں میری بیٹی کھیلے میری بہو کھیلے ہاں جی تو پھر آپ اس نظر سے دیکھیں کوچنگ کریں تو میرا خیال ہے سپورٹس اور ترقی کرے گی. پہلے کبھی آپ کو گھر سے اجازت نہیں ملتی تھی گراؤنڈ جانے کی. اب آپ گراؤنڈوں میں دیکھیں تو بھرا پڑا ہوتا ہے گراؤنڈ. ایسا ہی ہے ماشاءاللہ سے. مختصراً اسما بات کرتے ہوئے ابھی بہت لمبا راستہ ہے. ہماری خواتین نے ہماری بچیوں نے کھیلنا شروع کیا ہے اور ٹیلنٹ بھی بہت زیادہ ہے. بٹ وہی بات ہے کہ ابھی ویمن سپورٹس میں ریسورسز بہت کم ہیں. میں چاہتی ہوں اس کو مزید اچھا کیا جائے. جیسے ہماری ویمن کرکٹ ٹیم ہے ان کو اس طرح سے اپریشیٹ نہیں کیا جاتا جس طرح مین کرکٹ کو سیلیبریٹ بھی کیا جاتا ہے اور اپریشیٹ بھی کیا جاتا ہے. تو میں چاہتی ہوں ایکوالٹی ہونی چاہیے اس چیز میں اپرچونیٹیز میں جو ریوارڈ آپ کر رہے ہیں اس میں. تو انشاءاللہ چیزیں بہتر سے بہتر ہوتی چلی جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ. اپنے معزز مہمانوں کا اور یقین جانے وقت کا بالکل نہیں پتہ چلا. اپنے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے سر عزیز صاحب سب دعائیں بہت ساری. اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی عمر اچھی صحت عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اسما جیتی رہیں خوش رہیں. بہت شکریہ. طاہر صاحب سر بہت ساری کامیابیوں کی دعائیں آپ کے لیے ہمیشہ. بہت شکریہ. ہنی اللہ تعالیٰ ڈھیروں خوشیاں آپ کو دے. آمین ثم آمین. اور اسی طرح لوگوں کے چہروں پہ مسکراہٹیں لانے کا ہنر آپ میں قائم رہے. آمین ثم آمین. تھینک یو سو مچ. شاہدہ جی اللہ تعالیٰ آپ کو اور ترقی دے. آمین ثم آمین. اور اسی طرح آپ انرجی سے بھرپور طریقے سے ہمیں انسپائر کرتی رہیں. وی آل لو یو. یو شوڈ نو دیٹ. تھینک یو. بہت شکریہ. شیف نازش آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. خواتین و حضرات سال 2024 بس اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے. اللہ تعالیٰ سے اچھے کی دعا کرتے ہوئے خیر کی دعا کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ آپ سب کو لمبی عمر اچھی صحت عطا فرمائے. سال 2025 میں انشاءاللہ چند دن بعد ہم قدم رکھنے والے ہیں اپنے رب اور کے حکم سے اور رضا سے. اپنے رب کی دی گئی نعمتوں رحمتوں برکتوں کا ہر لمحہ ہر گھڑی شکر ادا کر کے زندگی گزاریے کیونکہ میرے رب کو شکر گزاری پسند ہے. اگر میرے رب کی رضا رہی اور حکم رہا تو انشاءاللہ سال 2025 کا پہلا پروگرام ویکنڈ ایٹ ہوم کا ضرور آپ دیکھیں گے. ہماری طرف سے خدا حافظ. جانے سے پہلے گرینڈ پرفارمنس شاہدہ منی جی کی آواز میں